नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम इवनिंग आवर और मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद फारूक नज़र। अपने तमाम देखने और सुनने वाले नाज़रीन को प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूं। आज पीर की शाम है, 30 अक्टूबर, 15 रबीउस्सानी। उम्मीद है आप जहां भी प्रोग्राम देख रहे होंगे खैर आफियत से होंगे। और हमेशा की तरह पीर के पीर हमारा सेगमेंट है आज शाम तक हालात हाजरा पर मबनी, और इसमें मेरे साथी मेज़बान हैं आगा सैयद अली मूसवी। उनको भी प्रोग्राम में खुशामदीद कहेंगे। अस्सलाम वालेकुम मूसवी साहब। अलैकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आपकी खिदमत में भी सलाम और हमारे नाजरीन की खिदमत में भी सलाम अर्ज करते हैं। मेहरबानी, वालेकुम अस्सलाम। और नाज़रीन, हस्बे मामूल जो अपडेट्स हैं खबरों की, अहम इश्यूज की, उस पर आपका और हमारा साथ रहेगा यूके टाइम 7 बजे तक। पाकिस्तान में या एशिया में जो नाज़रीन देख रहे हैं, 1 घंटा ताखीर से प्रोग्राम हुआ करेगा। अमूमी जो हमारा वहाँ पाकिस्तान टाइम 9:30 बजे प्रोग्राम होता था, अब 10:30 से तकरीबन 12 बजे रात तक ये प्रोग्राम होगा अगले कुछ महीने। और अपडेट्स यही हैं, एक तो फ़लस्तीन की सूरत हाल, उस पर आपको अपडेट करेंगे पारा चिनार कुरम में क्या सूरत हाल है, और उसके बाद फिर पाकिस्तानी जो सियासी मामलात हैं उसमें जाने की कोशिश करेंगे। इलेक्शन वक्त पर होंगे ये दावा किया जा रहा है, लेकिन वो वक्त कौन सा मुतय्यन है या वो किसने उसका तय करना है, ये अभी तक फाइनल डेट नहीं आई। कोई कहा जा रहा है कि जनवरी के आखिरी हफ्ते में, कोई कह रहे हैं कि वहां पर सर्दियां या बर्फबारी होगी, मुश्किलात हैं, यानी अभी सवालिया निशान मौजूद है। लेवल प्लेइंग फील्ड, और इमरान खान क्या कम से कम इलेक्शन तक वो पाबंद सलासली रहेंगे, और भी दीगर मामलात हैं। इस्तेहकाम पार्टी ने भी एक जलसा किया है, तो कुछ लोग उनकी पार्टी को भी ज्वाइन कर रहे हैं। तो ये सारी अपडेट्स हम शामिल करेंगे, लेकिन सबसे पहले अपडेट्स जानते हैं आगा सैयद अली मूसी साहब से। बहुत शुक्रिया फारूक भाई। और हालात हाजरा की जहाँ तक बात है, अब यकीनन सोशल मीडिया का दौर है और बहुत तेजी के साथ खबरें जो है वो पूरी दुनिया में गर्दिश कर जाती हैं। वो वक्त नहीं कि उसको छुपाया जा सके। बहरहाल जो भी बिल्कुल खास खास खबरें हैं और वो आपकी खिदमत में पेश कर देते हैं। जहां पर इसराइल के दरमियान और हमास के दरमियान जो है वो एक बाकायदा खुरेज जो है वो जंग जारी है। वहां पर दूसरे फ्रंट से भी जो है वो इराक से, शाम से, लबनान से भी खबरें जो है वो मौसूल होती रहती है, क्योंकि जो अमरीकी अड्डे हैं उनके ऊपर मुसलसल जो है वो रॉकेटबारी हो रही है। और इस हवाले से जो है वो हादी अल आमरी, जो कि इराक की जो हशद अशाबी है, जिसको पॉपुलर मोबिलाइजेशन फोर्स कहा जाता है, कि उसके डिप्टी कमांडर हैं, उन्होंने कहा कि वक्त आ गया कि अमेरिका की क़यादत में बैनुल अक़वामी इत्तेहादी अफ़वाज इराक से निकल जाएं, क्योंकि अब उनकी मौजूदगी की यहाँ पर कोई ज़रूरत या कोई जवाज़ नहीं है। और हम देखते हैं कि जो कि इराक के अंदर जो ऐन अल असद वगैरह और मुख्तलिफ जो कि और शाम की सरहद से करीब मुल्हक जितने अल उमर आइलफील्ड तक, शाम के अंदर तक कहूँ मैं, अगर जो अमरीकी अड्डे हैं उस पर मुसलसल जो है वो रॉकेटबारी जो है वो मुसलसल जारी है। और उसकी सही तफसीलात मीडिया में जो है वो यकीनन नहीं आ पाती हैं, क्योंकि सिर्फ खबर आती है और उसके बाद जो है उसको वाज़ेह नहीं किया जाता। और इसी तरह से एक और खबर है, वो भी बड़ी दर्दनाक खबर है, कि इसराइल की हुकूमत की तरफ से दूसरी मरतबा गजा के अंदर जब कैंसर के मरीजों के हॉस्पिटल को निशाना जो है वो बनाया गया है, कि फ़लस्तीनी वज़ारत सेहत ने मंगल की शाम ऐलान किया कि गजा में कैंसर के मरीजों के हॉस्पिटल को गुज़िश्ता चंद दिनों में दूसरी बार जो है वो निशाना बनाया गया है। और इसराइली कंपनियां, जो हुकूमत की फ़िज़ाई कंपनी है, उन्होंने सऊदी अरब और अम्मान के ऊपर से परवाज़ों को बंद कर दिया है। और इसराइली हुकूमत की एल एयरलाइंस ने सिक्योरिटी खदशात के पेश नज़र जनूब मशरक़ी एशियाई ममालिक के लिए सऊदी अरब और अम्मान के लिए जो अपनी परवाज़ें हैं वो फ़िलहाल जो है वो रोक दी हैं। और इराक के ऐन अल असद जो बेस है अमरीकी, जिसका मैं अभी जिक्र कर रहा था, उससे खबर आ रही है कि वहाँ पर 4 ज़ोरदार धमाके जो है वो अमरीकी बेस में सुने गए हैं। खबरी ज़राए ने इत्तला दी कि मगरबी इराक में वाक़ ऐन अल असद बेस के ऊपर 4 जोरदार धमाकों की आवाज़ें सुनी गई। ये अड्डा अमरीकी फ़ौज का हेडक्वार्टर माना जाता है यहाँ। एक सिक्योरिटी और ज़राए ने अल मयादीन टीवी नेटवर्क की कवरेज के हवाले से बताया कि ऐन अल असद को मुकामी वक्त के मुताबिक, यानी इराकी वक्त के मुताबिक 6:30 यानी 6:30 बजे जो है वो 4 रॉकेटों से निशाना बनाया गया। ये तमाम चीज़ें हैं जहाँ पर जंगबंदी की बात हो रही है, वहाँ पर जो है वो मामलात भी चल रहे हैं। उधर लबनान की तरफ से जो है वो जो लबनानी ग्रुप्स हैं, वहाँ के भी मामलात हैं, जैसे हिजबुल्लाह के बयान के ऊपर है कि वहाँ से जो है वो उनकी तरफ से भी मुस्तकिल खबरें हैं कि जो
بہت ہی اہم چیک پوائنٹس اسرائیل کے ہیں جہاں کے اوپر ان کے اکوپمنٹس ہیں مختلف نگرانی کے، اور وہ ان تمام چیزوں کو مسلسل جو ہے وہ ان کے اوپر حملہ کیا جا رہا ہے اور ان کو جو ہے وہ تباہ کیا جا رہا ہے. یہ بھی خبریں جو ہے وہ آتی رہتی ہیں. بہت جو ہے وہ معاملات ہیں کہ جہاں پر جس طرح سے کہ غزہ کے اوپر حملہ ہو رہا ہے، اور غزہ کے اندر جو وہ کہتے ہیں کہ ٹنلز ہیں اندر، اور اس کے اندر زیر زمین سرنگیں ہیں، تو اس کے اندر جو سمجھنے کہ پورا جو جہادیوں کا نیٹ ورک ہے وہ پورا حماس کا، وہ کہتے ہیں کہ اس کے اندر ہے، ہم نے کسی طرح سے اس کو ختم کرنا ہے، اس کو زمین بوس کرنا ہے. مگر غزہ میں ہم دیکھتے ہیں کہ ابھی تک جو ہے وہ کامیابی نہیں ہوئی ہے. اندر جو پیرا ملٹری فورسز ہیں، گراؤنڈ فورسز، وہ اندر داخل نہیں ہو پائی ہیں، کیونکہ انہوں نے کہا کہ ہماری پوری اس کی تیاری تھی نہیں. انہوں نے اس کے اوپر اپنی پوری آمادگی کا اظہار نہیں کیا، مگر جس طرح سے جھڑپ ہوئی اس دن آپ نے دیکھا کہ غیر مصدقہ اطلاعات جو تھی جو سوشل میڈیا پہ تھی، اس میں کہیں 32 ٹینک، کہیں پہ 25 ٹینک، اور اس کے ساتھ متعدد فوجی جو ہے وہ اغوا بھی کیے گئے، مارے بھی گئے، کمانڈوز کے مرنے کی خبر، یہ تمام چیزیں مسلسل ہیں. غزہ میں حماس کے ترجمان نے کہا کہ دشمن ہماری بمباری کے بعد نرم علاقوں میں ٹینک لے کر آئے، وہاں کی تمام چیزوں کو جلا رہا ہے. یعنی القسام بریگیڈ دشمن کا مقابلہ جاری رکھے ہوئے اور جنگ کو مؤثر طریقے سے وہ آگے بڑھا رہے ہیں. مزاحمت کے جواب میں جھڑپ کے بعض علاقوں میں دشمن اپنی پوزیشن سے وہ کہتے ہیں کہ پیچھے ہٹ گیا ہے. مختلف، یعنی کہ دونوں طرف کا اگر آپ پوائنٹ آف ویو لیں تو وہ بالکل اپوزٹ ہے. یہ تمام چیزیں بہرحال جو اس وقت پوری دنیا کے اندر احتجاجات چل رہے ہیں اور تمام چیزیں ہیں، تو اس سے عوامی جو ایک رد عمل ہے وہ یہ ہے کہ جنگ کو روکا جائے، اور انسانی خون جس طرح سے بہہ رہا ہے اس کو فی الفور جو ہے وہ اس کو ایک حتمی اس معاملے کو شکل دی جائے اور اس کو روکا جائے، اور فریقین کو بیٹھ کے جو ہے وہ آگے لائے عمل کو آگے بڑھانا چاہیے، بجائے اس کے کہ اگر یہ معاملہ ایسے رہا تو مزید فرنٹ اگر اور کھلیں گے تو اور اس وقت جانی مالی معاشی نقصان جو ہے وہ ہونے کا خدشہ ہے. مگر اس وقت ابھی تک کوئی بھی صورت جو ہے وہ صحیح سے کارگر ثابت نہیں ہوئی ہے، اور اسٹل جو ہے وہ لڑائی وہاں پر جاری ہے. اس کے علاوہ پارا چنار کی طرف آتے ہیں. پارا چنار میں آپ نے دیکھا کہ وہاں پر عصبیت کی آگ پھیلائی گئی اور باقاعدہ اعلانات کیے گئے کہ جو اسرائیل نہیں جا سکا وہ جو ہے وہ پارک چنار کے معمولین پر حملہ کر دے. وہاں پر اس طرح کی، اور آپ نے دیکھا کہ اس کے اوپر حکومت کی طرف سے کوئی جس کو سنجیدہ نوٹس کہیں وہ نہیں لیا گیا، اور جو پاکستانی میڈیا ہے ایک آدھ چینل کو چھوڑ کے کہا یہ جا رہا ہے کہ اس کو جو ہے وہ بلیک آؤٹ کیا گیا، اس کو نظر انداز کیا گیا. اس وقت پوری مسلم دنیا کے اندر احتجاجات جو اپنی جگہ چل رہے ہیں، نہ کہ اس وقت صفوں میں اتحاد ہوتا، وہاں پر رکشندار کے اوپر باقاعدہ منظم چڑھائی کی گئی. اور جب ہم نے وہاں پر رابطہ کیا فاروق بھائی، تو وہاں پر جو ہے ہمیں بتایا گیا کہ وہاں پر گھروں کے اوپر مارٹر شیل داغے جا رہے ہیں. اب آپ یہ سمجھ جائیں کہ ایک علاقے کو پوری طرف سے پارڈن آف کیا جائے، اس کا انٹرنیٹ سروسز تمام چیزیں زمینی رابطے اس کے منقطع کی جائیں، اور اس کے بعد گھروں کے اوپر جہاں پر فیملیز رہ رہی ہیں اس کے اوپر مارٹر شیل سے حملے کیے جائیں، اور آپ کا میڈیا بھی کوریج نہ کرے اور حکومت کی کان پہ بھی کوئی جو نہ رہیں گے. اور متعدد، یعنی کہ جو علاقے ہیں پارا چندار، جو لوگ راستے میں تھے، سفر پہ تھے، وہاں چاہ رہے تھے تو ان کی گاڑیوں کو روک کر ان کو فائرنگ کی گئی، جس میں سے متعدد شہادتیں ہوئیں، زخمی ہوئے. اور وہاں سے کوئی بڑا ہاسپٹل بھی وہاں پر نہیں ہے، وہاں سے پشاور لے کر آنا پڑتا ہے، جس سے راستے ہی میں آدمی ختم ہو جاتا ہے. تو یہ تو تمام معاملات ہیں. یا تو عملداری حکومت لے یا حکومت عملداری نہ لے، مطلب اس میں بیچ کا کوئی فیصلہ ہونا نہیں چاہیے. وہاں پر معاملات یہ ہیں کہ نہ پوری طرح عملداری ہے، نہ وہاں پر آپ ڈیولپمنٹ کرتے ہیں، نہ وہاں پر آپ اچھے اسکول کھلنے دیتے ہیں، نہ وہاں پر صحت کی کوئی سہولیات ہیں. لوگ وہاں سے پڑھنے کے لیے پشاور آئیں، لوگ وہاں سے سفر کریں، تو راستے میں جو گاؤں ہیں، دیہات ہیں، دوسرے قبائلی سسٹم ہے، وہاں پر جو ایجنسیاں ہیں ان سے ان کی مستقل جھڑپ ہے. تو یعنی نہ عملداری کو پوری طرح چھوڑتے ہیں اور نہ اس کو پورا جو ہے وہ اون کرتے ہیں. یہ سچویشن مسلسل ہے اور یہ آج کی نہیں ہے. ہر کچھ عرصے کے بعد آپ دیکھتے ہیں کہ پارا چنار میں کبھی دھماکہ ہوتا ہے، کبھی ان مظلوموں کو راستے میں روک کے قتل کیا جاتا ہے. وہاں کی عوام، وہ زیادہ تر وہ لوگ پڑھنے کے لیے جو ہے وہ کام کرنے کے لیے، اگر آپ دیکھیں تو وہ دبئی تک کام کر رہے ہیں. وہاں پر ایک بہت بڑی تعداد ان کی ہے، کراچی میں، لاہور میں، اسلام آباد میں، ایون پشاور میں بہت اسٹوڈنٹ ہیں. مطلب ایک علاقہ سے انسان کیوں علاقہ چھوڑتا ہے؟ بنیادی سہولیتوں پر، یعنی کہ ایک کالج کے لیے پڑھنے کے لیے انسان اپنا گھر چھوڑ رہا ہے اور آنے جانے میں اس کی جان محفوظ نہیں ہے. یہ پوری پاکستان کی قوم کو معلوم ہونا چاہیے.
तमाम पाकिस्तान के बच्चे बच्चे को मालूम होना चाहिए, ताकि हुकूमत से सोशल मीडिया के ऊपर सवाल किया जाए, उनसे पूछा जाए कि आखिर उनका क्या कसूर है। या तो आप फाटा को पूरी तरह ऑन करें, और अगर ऑन नहीं करते तो फिर उसको अफगानिस्तान का हिस्सा बनने दें या उनको आज़ाद करें, क्योंकि ये दो ही सूरतें हो सकती हैं, ना आप जान और माल, इज्जत और आबरू की तहफ़्फ़ुज़ देने में कामयाब रहे, ना आप जो है वो उनको जो है वो आज़ाद करके उनकी अपनी अमलदारी की तरफ उनको भेजते। तो ये रोज़ का फारूक भाई तमाशा है, और हर कुछ दिन के बाद 12 चनार से हम देखते हैं कि वहाँ से सदा आती है कि इतने लोग शहीद हो गए, इलाके में रास्ते बंद हो गए, जो लोग अंदर हैं वो बाहर नहीं आ सकते, जो बाहर हैं वो जा नहीं सकते। इंसानियत के साथ खिलवाड़ मुसलसल जो है वो जारी सारी है। तो ये जो हमारी फाटा की एजेंसीज हैं, पाराचनार हो, हंगू हो, वजीरिस्तान हो, ये जितने भी एरियाज हैं, हम हुकूमत से यही अपील करेंगे, हुकूमत पाकिस्तान में जहाँ तक हमारी आवाज़ जाती है, कि खुदारा आपकी अमलदारी है, आपकी फोर्सेस मौजूद हैं, तो इनको वही हुकूक दें जो लाहौर, कराची, इस्लामाबाद को आपने दिए हैं। इनको वहाँ पर इस तरह से सौतेलेपन का सलूक इनके साथ न करें। यही आपकी सरहदें हैं, यही आपकी सरहदों के मुहाफिज हैं, जो हमेशा फौज के साथ शाना बशाना पाकिस्तान की सलामती के लिए लड़े हैं। इनके साथ इतना सौतेला सलूक ना किया जाए। ओवर टू यू फारूक भाई। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, बहुत शुक्रिया। बिल्कुल नाज़रीन, अफसोसनाक सूरत हाल। वैसे भी पारा चिनार को पाकिस्तानी फ़लस्तीन कहा जाता है और वहाँ पे भी अमन अमान के मसाइल ऐसे ही हैं। और बल्कि कुछ साल पहले तो कॉल्स जब आती थी, वहाँ के स्टूडेंट बताते थे हम तो पारा चिनार से पेशावर बरास्ता अफगानिस्तान वो आया करते थे। अब की पता नहीं क्या सूरत हाल है, हो सकता है वहाँ भी बंद है, और तीनों तरफ से एक वो बाड़ लगा के या उनको एक महसूर किया गया हुआ है। तो ये सूरत हाल वहाँ के मोमिनीन के ऊपर। और फिर फ़लस्तीन की 7 अक्टूबर से लेके अब तक की जो सूरत हाल है वो हम सबके सामने है। 8 से 10 हज़ार के करीब जो लोग हैं वो इसमें शहीद व हलाक हो चुके हैं, और अभी तक इसकी बेहतरी के लिए, अमन अमान की तरफ जाने के लिए कोई ठोस इकदाम हमें नजर नहीं आ रहे। बड़े बड़े मुजाहरे हो रहे हैं फ़लस्तीन के हक में, या वहाँ के जो मजलूम अवाम हैं वहाँ उनके हक में, पाकिस्तान समेत इवन लंदन में, पेरिस, बड़े बड़े शहरों में मुजाहरे भी हुए हैं। लेकिन यहाँ की जो हुकूमतें हैं वो एक अपना उनका एक स्टांस है, और वो उनका क्या, वो किन की तर्जुमानी कर रहे हैं। या तो हमने कोई फुटेज देखी हो किसी भी इंटरनेशनल मीडिया पे कि इसराइली जाहिरियत के हक में मुजाहरे हो रहे हैं, फिर तो हम कहें कि हाँ, जो जो हुकूमतें उनके हक में बात कर रही हैं तो वो भी एक से है, वो भी एक लाएअमल है, वो भी एक क्या कहते हैं कि अवामी राय है जिसकी हुकूमतें नुमाइंदगी कर रहे हैं। तो अफसोस की बात यही है कि हुकूमतें वो एक अलग स्टांस है ताकतवर ममालिक की, कोई भी अमन की बात होती है उसे वीटो कर दिया जाता है, और जो देर पा हल है उसके लिए कोई भी इकदाम फिलहाल नहीं उठे। और इसमें खुदा ना करे ये मामला मजीद तूल पकड़ गया तो ये सिर्फ कोई इलाकाई जंग नहीं रहेगा, ये इर्द गिर्द के जो ममालिक हैं वो भी इसके हिसार में आ सकते हैं, वो उसके खतरे में आ सकते हैं। तो पाकिस्तान के नाज़रीन मामलात में चलते हैं, और इसमें अब आपकी टेलीफोन लाइन्स भी खुली हैं, आप भी ज़रूर शामिल हो सकते हैं और ज़रूर आके आप इसमें अपनी राय का इजहार कीजिएगा। सबसे पहले तो इलेक्शन वक्त पर होंगे ये कहा सिकंदर सुल्तान राजा साहब ने, जो हमारे इलेक्शन कमिश्नर हैं। उनकी भी एक अजीब हमें इमरान खान के दौर में वो आए थे, और उसमें हमने देखा कि इमरान खान साहब ने उनकी बड़ी तारीफ की थी। उससे पहले जो इलेक्शन कमिश्नर थे, तो ये वो दौर था जब इमरान खान जो हैं वो जो भी इस्टेब्लिशमेंट, या इमरान खान की इवन नैब चेयरमैन जब आए थे तो उनकी भी काफ़ी उन्होंने कहा कि ये तो ऐसा काम होगा कि बहुत ही शफाफियत के साथ, जावेद इकबाल जो नैब चेयरमैन थे तो उनकी बहुत तारीफ हो रही थी। लेकिन बाद में पता चला कि बस तारीफ या महज अल्फाज जो हैं वो इमरान खान ने कहे हैं, लेकिन वो किन के बंदे थे वो अभी तक काम कर रहे हैं। इमरान खान अगर वो उनका पेज फटा तो वो कहाँ पे हैं वो हम सब जानते हैं, और जो रह गए हैं या जो अभी भी अपनी कुर्सियों पे मौजूद हैं वो किन के साथ थे या किन के आशीर्वाद के साथ वो अपनी अभी तक कायम है वो हम सब जानते। तो इलेक्शन होंगे नहीं होंगे ये अभी तक इवन पीपल्स पार्टी जो है वो भी दबे लफ्जों में इसका इजहार कर चुकी है कि अभी तक इसकी तारीख ना देना ये एक सवालिया निशान है। एक
मोटा एक अंदाजा जरूर दे दिया था इलेक्शन कमीशन ने कि जनवरी के आखिरी हफ्ते में, और ये वो हफ्ता होगा कि जब जो आइन हमारा कहता है 90 दिन के दौरान इलेक्शन जो है वो आपने करवाने ही करवाने हैं। लेकिन वो आइन जिसकी इस साल 2023 में 50वीं सालगिरह मनाई गई बड़ी धूमधाम के साथ, और आपको एक सेशन याद होगा कौमी असम्बली में एक सेमिनार कहेंगे क्योंकि वो उसमें सिर्फ MNAs नहीं थे, उसमें मौजूदा चीफ जस्टिस फायज ईसा साहब भी गए थे और 50वीं सालगिरह को बड़े धूमधाम से मनाया। तो उसी आइन के अंदर लिखा है कि पाकिस्तान में जब भी कोई असम्बलियां तहलील होंगी तो 90 रोज के अंदर इलेक्शन होंगे। इसकी पामाली की गई है, लेकिन ये जमहूरी किसी भी हुकूमत या सेटअप ने इसकी पामाली नहीं की। ज़िया-उल हक के वो मशहूर जो 90 दिन है वो 11 साल तक मुहित रहे। अगर तो उसी डगर पे चलना है या उसी को लेके आगे बढ़ा जा रहा है तो फिर तो कोई ऐसी बात नहीं है, बहस की कोई जरूरत ही नहीं है। लेकिन जब दावा ये किया जा रहा है, सितम ज़रीफी असल में यही है और रोना भी इसी पे आता है कि दावा ये किया जा रहा है कि जी कानून की बहुत ही बालादस्ती है, हमने अपनी गलतियों को ठीक कर लिया है, हम न्यूट्रल हैं, हम बिल्कुल कहते हैं कि गैर जानबदार हैं और इलेक्शन जो है वो आइन के मुताबिक होंगे। तो आइन तो 90 दिन का आपसे तकाजा कर रहा था, लेकिन आपने उस आइन की भी धज्जियां बिखेर दी हैं। अभी तक कोई तारीख नहीं है। और नवाज शरीफ साहब जैसे मुल्क में वापस आए 21 अक्टूबर को, और जैसे जैसे उनके केसेस जो हैं वो ऐसे जैसे बर्फ पिघल रही है वैसे उनके केसेस पिघल रहे हैं। तो एक इंसाफ का जो एक हमारा जो निजाम है उससे आम बंदे की जो एक उम्मीद है या आस है, जो पहले भी बिल्कुल एक खस्ता हालत में थी, लेकिन अब तो बिल्कुल ही पाकिस्तानी अवाम से अगर पूछ लें कि क्या कोई वहां पे कोई कानून है, क्या आपको कोई जालिम जो है वो इंसाफ के शिकंजे में आता हुआ नजर आएगा, तो कोई भी पाकिस्तान का एक छोटा सा बच्चा जो है वो भी शायद ये कहने पे मजबूर होगा कि नहीं, पाकिस्तान में कोई कानून नहीं है, अमीर के लिए कानून और है, गरीब वहां पकड़ा जाएगा कोई मोटरसाइकिल चोरी में, भैंस चोरी में, कार चोरी में, उनके लिए तो हमारी पुलिस जो है वो पूरी एक बिल्कुल चाको चौबंद होंगे हमारे इदारे भी। लेकिन जो अमीर हैं या जो खरीद सकते हैं निजाम को, आपने देख लिया कि किस तरह से इस निजाम को खरीदा गया। और वो सारे जो केसेस थे या वो तमाम जो प्रोसिक्यूशन थी जो होनी चाहिए थी हुकूमत की तरफ से, अब नैब जो एहतसाब का इदारा, उनके वकील कह रहे होते कि नहीं जी, हमें इनसे कोई पूछ पड़ताल करने की जरूरत नहीं है, हम इनको कोई गिरफ्तार नहीं करना चाहते। वही इदारे जो बड़ी बड़ी फाइल्स, ट्रक या गाड़ियों के ऊपर फाइलें हमें दिखाया करते थे, हम कहां जाएं? पाकिस्तानी अवाम जो है वो इमरान रियाज जिनकी जबान ही बंद कर दी गई है, जिनको टार्चर कर दिया गया है, उनका असल में कसूर था क्या? वो सटपटा गए या वो एक हम सब पाकिस्तानी अवाम जो बोल सकते हैं? पाकिस्तान में शायद अगर हम इस वक्त होते तो उतना भी बोलना जो है वो बहुत ज्यादा मुश्किल होता, लेकिन इतनी आवाज उठा लेना कि वो क्या मामलात हैं कि जब एक मौके के ऊपर एक जो फर्द है वो इतना बड़ा मुजरम है, इतना बड़ा वांटेड है कि उसको मुल्क में रहने की जरूरत नहीं है, उसको 10-10 साल कैद की सजा सुनाई जा रही है, और एक मौका ये आता है कि वो सारे मामलात जो हैं वो बिल्कुल ऐसे उड़ जाते हैं कि जैसे हवा से बादल उड़ जाते हैं। तो ये क्या है? पाकिस्तानी अवाम ये सवाल पूछ रही है। हाँ, कुछ केसेस होते हैं, एक देखे ना कि इनको बेनिफिट कितना मिलता है, हमारे बड़े सियासतदानों को बिल्कुल ऐसे मामलात होते हैं कि जो भैंस चोरी का केस भी डाल दिया, डबल सवारी का केस डाल दिया, ऐसे छोटे मोटे केस डाले हैं। ये भी एक अजीब हमारे निजाम की एक खराबी है। लेकिन उसी आड़ में फिर वो साईं कहते हैं कि जरदारी साहब कहते हैं कि जी मैं तो 11 साल जो है वो जेल काटी है, एक पाई मेरे के ऊपर करप्शन की साबित नहीं हुई। नवाज शरीफ साहब के हामी कहते हैं जी हम तो देखे कितनी बार मुशर्रफ का ट्रायल भी झीला है, इमरान खान ने भी हमारे पंखे बंद कर दिए, ट्रायल झीला है, जावेद इकबाल ये किया वो किया, मुल्क बदरी, एक ढेले की करप्शन बकौल शहबाज शरीफ के वो साबित नहीं हुई। लेकिन साबित क्या होनी है जब आपने कोई मनी ट्रेल दी नहीं? हकीकत में देखें तो ये जो भी फ्लैट्स यहाँ पे रहकर गए मियाँ साहब, उसकी कोई मनी ट्रेल नहीं है। जो कहा था कि हजूर ये है वो जराए, वो कोई जराए जो हैं वो उन्होंने अदालत में पेश नहीं किए, अवाम को वो मुतमईन अभी तक नहीं कर सके। लेकिन उन्होंने ये किया ना कि अपने जराए देने के बजाय, वकील करने के बजाय उन्होंने जज कर लिए हैं,
उन्होंने उस निजाम को ही कर लिया है जिसने वो अंगूठे लगवाने थे कि किसी आम पाकिस्तानी के वो घर तक अगर कोई वैन जाती थी, उसने वो बंदा ही एयरपोर्ट के ऊपर बुलवा लिया कि ठीक है, इसहाक डार साहब जो वांटेड थे, उनके ऐसे केसेस खत्म हुए, को सीधा सीधा वो भर्ती हो गए वहां पे एज ए वजीर पाकिस्तानी हुकूमत में, और अब वो मसीहा के तौर पे सामने आ रहे हैं। और वो मसीहा, लास्ट प्रोग्राम में भी हमने बात की थी कि आखिर उनके पास क्या गिद्दड़ सिंगी या क्या फार्मूला होगा जो उन्होंने पिछले 16 महीने भाई साहब की हुकूमत में उन्होंने यूज नहीं किया, और वो कोई अजीब सी उनके पास कोई ऐसा फार्मूला है जो वो आवाम को देंगे और नवाज शरीफ के आते ही तमाम हालात ठीक हो जाएंगे। तो ये एक मामला है। और इसी तनाजुर में इमरान खान की एक मुलाकात उनके वकील से हुई, तो उन्होंने कहा कि ये लंदन प्लान नहीं है, लंदन मुआहदा है। तो ये बड़ी एक अहम बात उन्होंने की कि प्लान होता है वो उसके अंदर प्लान से इधर उधर भी हुआ जा सकता है, उसके पहुंचने में कोई रुकावट भी आ सकती है, लेकिन जो मुआहदा है, वादा है, वो तो ऐसा है कि आपने उसको इफा करना ही करना है, उसके ऊपर अमल दरामद करना ही करना है। तो लग ऐसा ही रहा है कि नवंबर 2022 में जब बाजवा साहब गए थे, उसके बाद से जो वादा किया गया, वो वादा जो है वो पूरा किया जा रहा है, और अभी तक उसके हम असरात देख रहे हैं कि कैसी खूबसूरती से वो वादा पूरा किया जा रहा है। तो ये सारी कुछ अपडेट्स थी, और इसमें अच्छा, अब मूसी भाई अगर आप भी कुछ कहना चाहें जी। अच्छा, मैंने आपको फर्स्ट हैंड जो इंफॉर्मेशन हमारे पास है उसके मैंने वॉइस नोट्स भेज दिए हैं, और ये पारा अच्छा चिनार की बिल्कुल फर्स्ट हैंड इंफॉर्मेशन है जो आपके पास पहुंच चुकी है इस वक्त। तो जहां पर भी मुनासिब हो तो वो सुनवाई जा सकती है। अच्छा, बिल्कुल ठीक है। तो अगर ये इन इश्यूज पे, पाकिस्तान के इश्यूज पे अगर आप कोई बात करना जी चाहें। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, ऐसे ही है। ये सबके सामने जो 70-75 साल से जो तमाशा चल रहा है, वो मैं समझता हूँ कि वो सोशल मीडिया की वजह से इख्तिताम पजीर हो चुका है, क्योंकि अब सबको ये पता चल गया है, मगर लोगों के हाथ में इस वक्त कुछ भी नहीं है। ना इलेक्शन के थ्रू जी हाँ। क़यादत को मुंतखब कर सकते हैं। मैं बार-बार एक बात कहता हूँ, उसको फिर रिपीट करूँगा हम्म, कि आप एक सिम हम्म, खरीदने के लिए बायोमेट्रिक सिस्टम लॉन्च कर सकते हैं, वोट डालने के लिए नहीं। इससे बढ़ के सही। पाकिस्तान की मतलब इस सिस्टम की बोसीदगी का अंदाज़ा, इसके करप्ट होने का अंदाज़ा, इसके किसी और के कंट्रोल में होने का अंदाज़ा इससे लोगों को कब होगा? बिल्कुल सही। अच्छा, ये बहन ने जो वहां की सूरत अभी भेजी है। जी, जी, बिल्कुल करंट है। ये कल बिल्कुल शाम की है, और ये अच्छा। जो है ये खुद पेशावर में है, और इनका राब्ता कभी हो पाता है, कभी नहीं। और ये बिल्कुल जी हाँ। मुसलसल जो वहाँ पर जो बॉम्बिंग हो रही है उसके ऊपर ये सारी पूरी इन्फॉर्मेशन। बिल्कुल सही। ये सुनते हैं उन बहन से जो पारा चनार की सूरत हाल है, क्योंकि पाकिस्तानी मीडिया जो है वो इस बारे में खब बिल्कुल ब्लैकआउट है, और वहां पे तो जो ब्लैकआउट है। चाहा जाएगा वही चलाया जाएगा। तो ये जरा उनकी बहन की जो अपडेट्स हैं वो सुनते हैं। इससे पहले की जो लड़ाई थी उसमें वो भी तकरीबन हफ्ता जारी थी, और उसमें नॉन लोकल जो पख्तून लोग थे वो आए थे, और उन्होंने एक माहिदा किया था जिसमें इन लोगों को इसका पाबंद किया था कि एक दूसरे को कोई नुकसान नहीं पहुंचाएंगे, और जिस तरफ से खिलाफ वर्जी की जाएगी वो 11 करोड़ रुपए जुर्माना देंगे। लेकिन इस माहिदे की खिलाफ वर्जी की गई अहले सुन्नत की तरफ से, और उन्होंने जो है हम अहले तिशियो की एक फर्द को शहीद कर दिया था, और उसके बाद जो है एक और आदमी को जो कि कतर से आ रहा था और वो पेशावर से पारा चिनार जा रहा था, और उन पे उनकी गाड़ी पे फायरिंग कर दी गई थी पेशावर के इलाके में। और उसके बाद बाकायदा लड़ाई स्टार्ट हो गई पारा चिनार में, और पारा चिनार के इर्द गिर्द जितने भी बॉर्डर इन अहले सुन्नत के गाँव से या उनके एरिया से कनेक्ट होते हैं, चारों तरफ से लड़ाई अभी बहुत जोर से जारी है। और इसके अलावा जो गाड़ियाँ, जो लोग पेशावर में फंसे हुए थे वो वापस जाना चाह रहे थे, अलीज़े से एक जो रोड है वो पारा चिनार को जाता है, वो थोड़ा सेफ है, लेकिन दरमियान में क्योंकि अहले सुन्नत के जो गांव है वो आते हैं, तो उन गांव में इन लोगों ने उनको टारगेट कर दिया और गाड़ियों पे फायरिंग कर दी, और लोग शहीद भी हो गए और लोग जख्मी भी हो गए। अब जो है क्योंकि पारा चिनार में भी बहुत सारे लोग फंसे हुए, उसके अलावा जो
ہے. پشاور میں بھی بہت سارے لوگ پھنسے ہوئے ہیں, بہت سارے فیملیز ہیں, بہت سارے لوگ ہیں جو نہ پارچنار جا سکتے ہیں اور نہ پارچنار سے یہاں آ سکتے ہیں, اور وہاں بھی بہت جو مشکل حالات ہیں, کیونکہ کوئی سگنلز نہیں ہے, نیٹ ورک کوئی بھی کام نہیں کر رہا اور نیٹ بھی بند کر دیا ہے. اور ایک بہت عجیب بات یہ ہے کہ جو اہل سنت کے علاقوں کی سائڈ پہ ہے وہ صحیح سے نیٹ ورک کام کر رہے, اور جو شیعہ علاقوں میں ہے وہ نیٹ ورک بالکل بند ہے, نیٹ بند ہے, پی ٹی سیل فون بھی بند کر دیا گیا ہے. کیونکہ لڑائی 3 دنوں سے جاری ہے تو اس وجہ سے ادویات اور خوراک اور کچھ بھی جو ہے پارچنار نہیں پہنچایا جا سک رہا ہے, اور وہاں نہیں پہنچ پا رہا, اور زخمی بہت زیادہ ہے, اور وہاں پہ ادویات وغیرہ کی بھی کافی ضرورت پڑ رہی ہے, اور بالکل محاصرہ کیا ہوا ہے پارچنار ایریا کا, کیونکہ چاروں سائڈ پہ اہل سنت کے علاقے ہے, اور درمیان میں جو ہے رستہ بھی ہمارا اہل سنت کے علاقوں پہ ان کے گاؤں میں سے جا رہا ہوتا ہے گزر کے, تو اس کی وجہ سے کافی مشکلات ہے. اور پہلے جو ہے وہ راکٹ وغیرہ نہیں یوز کر رہے تھے, ابھی کل سے راکٹ وغیرہ کافی جو بڑا بھاری اسلحہ ہے وہ بھی کافی زیادہ جو ہے وہ ہر گاؤں سے یوز کیا جا رہا ہے. اور اس کے علاوہ بالکل صحیح موسی صاحب. کیا صورتحال اب ہم کہہ رہے تھے اسرائیل اور فلسطین کی, تو یہ تو دیکھ لیں کہ وہیں پہ تو یہ معاملات چل رہے ہیں, تو اس کے حل کے لیے, اس کے امن و امان کی بہتری کے لیے, یا بالکل ون سائیڈڈ اگر آپ ایک گروہ کو یا ایک طبقے کو آپ دبا کے رکھیں گے تو یہ کب تک آخر یہ سلسلہ رہے گا؟ انصاف تو کرنا پڑے گا, یا جب تک آپ دونوں اطراف میں بالکل حکومت کا کام یہ ہوتا ہے نا کہ جو بھی اگر آپ اصلاح کرنا چاہ رہے ہیں, آپ امن و امان کرنا چاہ رہے ہیں, تو آپ دونوں دھڑوں یا جو بھی متصادم جو معاملات ہیں ان کے اندر فریق نہ بنے, آپ کسی کی سائیڈ نہ لیں, آپ غیر جانبدار ہو کے بلیک آؤٹ کرا دیا. آپ دیکھیں نا, یعنی کہ میڈیا تو سب کو معلوم ہے کہ پاکستان کا میڈیا کنٹرولڈ ہے, ایک ٹکر بھی نہیں چل سکتا سرکار کی مرضی کے بغیر. تو اب وہ صحافت کا تو ٹائم رہا نہیں, تو اب تو آپ کے سامنے عمران ریاض اور ارشد شریف کی مثالیں موجود ہیں. تو ان تمام چیزوں کو ہوتے ہوئے بلیک آؤٹ کون کرا رہا ہے, کیوں کرا رہا ہے, تو اس سے جانبداری کا اندازہ بالکل واضح ہو جاتا ہے کہ کیا کیا جا رہا ہے ان کے ساتھ. تو اس پہ بالکل صحیح. بہت اور ہے, بہت زیادہ وہ سب یہ یقیناً ایک یہ بھی ایک خام خیالی ہے ہماری, یا جو بھی پاکستان چلانے والے ہماری, کیا کہ میڈیا وقتی طور پہ اگر آپ نے علاقائی میڈیا کو کنٹرول کر لیا تو آپ خبر دبانے میں کامیاب ہو جائیں گے, یا آپ جو حقائق ہیں وہ چھپانے میں کامیاب ہوں گے. یہ وائس آف امریکہ میں یہ جو بہن ابھی بتا رہی تھی, وہ سارا جو امن معاہدے کے باوجود جو کشیدگی ہوئی ہے یا جس نے توڑا ہے, یہ وائس آف امریکہ میں موجود ہے. دیگر انٹرنیشنل میڈیا میں یہ سارا معاملات جو ہیں وہ موجود ہیں. تو چھپانا ناممکن ہے, اس کو حل کرنے کے لیے سچی نیت دکھانی چاہیے. پہلے کالر ہمارے ساتھ ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی مہربانی شاہ صاحب. فاروق بھائی, آپ کو اور علی بھائی کو, دیکھنے سننے والوں کو پیار اور آداب برا اسلام. جی شکریہ. وعلیکم السلام. اجازت ہے تو کمنٹ کرنا چاہتا ہوں. جی جی ضرور. کل پرسوں کی بات ہے, میرے خیال میں عمر ایوب صاحب نے جو سابقہ مرحوم گوہر ایوب کے جی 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 پوتے ہیں, انہوں نے جسٹس صاحب سے درخواست کی کہ ملک میں جلدی الیکشن کرانے چاہیے. تو جواباً ان کو کہا گیا کہ آپ کے محترم والد دادا صاحب نے ملک کا قانون توڑا تھا اور مارشل لا لگایا تھا وغیرہ وغیرہ, آپ کہتے تھے جمہوری بن کے. تو جواباً میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ پلیز کریکٹ می اف آئی ایم رانگ. جی ان چیف جسٹس صاحب کے محترم والد صاحب نے مرحوم ایوب صاحب کو ایک بندوق پیش کی تھی. تو یہ سب سیاسی کہانیاں ہیں, سب ڈرامے ہیں ان لوگوں کے. میں معذرت چاہتا ہوں, آپ کو سلوٹ کرتا ہوں, خراج تحسین پیش کرتا ہوں دونوں بھائیوں کو. ادھر کچھ چینلز ہیں پاکستانی جن کے کچھ پروگرام بند ہو چکے ہیں,
اگر ان کو کال کرو کچھ کہنے کے لیے، کمنٹ کرنے کے لیے، تو جیسا ہی ان کو کسی چیز کا پتہ چلتا ہے کہ یہ کیا کہنا چاہتا ہے تو بند کر دیتے ہیں۔ آپ دو بھائی نادار ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے، حق سچ کی بات کرتے ہیں۔ جیسے کہ اہل تشیع کے علماء ہیں جو کیا نام ہے پاکستان میں جنہوں نے اپنی سپیچ دی تھی، تو ادھر اعتزاز حسن جیسے لوگ، علی احمد کرد جیسے لوگ، لطیف کھوسا جیسے لوگ پاکستان میں موجود ہیں، اور انشاءاللہ حق سچ پر فیصلہ ہوگا۔ میں نے کل مولانا فضل رحمان صاحب کو سنا تو وہ کہتے تھے کہ یہ یہودی ایجنٹ ہم پر مسلط کیا گیا وغیرہ وغیرہ۔ میں علماء کا احترام کرتا ہوں، وہ ہمارے سر کے تاج ہیں جو علماء ہیں۔ مولانا فضل صاحب، فضل رحمان صاحب، ان کو شرم آنی چاہیے کہ وہ عالم دین ہے اور جھوٹ بولتے ہیں۔ کبھی بے نظیر کو کہتے تھے آپ اقتدار میں نہیں آ سکتی ہو، آپ خاتون ہو، پھر کبھی کسی غیر ممالک کے سفیر کو کہتے تھے کہ مجھے اقتدار میں لاؤ، میں آپ کی ساری باتیں مان جاؤں گا۔ مولانا صاحب، یہ بچے کے علم میں عمران کو اقتدار سے ہٹانے والے کون ہیں؟ اور ان لوگوں نے آپ کو کہا تھا کہ آپ کو پیسہ دیا جائے تو آپ وہاں بھی فروخت کر دیتے ہیں۔ اس سے بڑی شرم کی اور کون بات ہے؟ اسی پر ہی میں ختم کرتا ہوں۔ افسوس ہے اس چیز کا۔ اور مولانا صاحب، آج بھی آپ تو کہتے تھے کہ اس کو مسلط کیا جائے، آئیں باہر نکلیں، آزادانہ اور منصفانہ الیکشن کرائیں، اگر وہ نہ جیتا تو ہمیں پھانسی کے پھندے پر لٹکا دیں۔ ٹھیک ہے سر، بالکل صحیح آپ کا پوائنٹ آیا۔ ایک اور کالر ہمارے ساتھ ہیں۔ جی عمران صاحب، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی جناب فرمائیے، آپ لائیو آ چکے ہیں۔ جی بھائی آواز آ رہی ہے؟ جی جی آواز آ رہی ہے، ہم سب سن رہے ہیں، پروگرام میں آپ شامل ہیں، کیا کہنا چاہیں گے؟ جی بھائی، ابھی پارا چنار پر جو بھی بات مفتی علی صاحب نے کی ہے وہ بالکل درست کی ہے، اور ان کی کوئی سننے والا نہیں ہے۔ سو گیا ہوا میڈیا، وہ بھی طاقتور کے آگے۔ تو میڈیا پاکستان کی بے حسی ہے، کسی کی شادی ہوتی ہے یا کوئی پیدائش ہوتی ہے اس کا اتنا اٹھاتے ہیں، اور جن پر ظلم ہو رہا ہے ان کی بات کوئی نہیں اٹھاتے۔ صحیح بات۔ پاکستان قانون کی بات تو بالکل غریب کے لیے کوئی قانون، بڑوں کے لیے ہے۔ تو عدالتیں بھی ان کو جتنی کرپشن والا ہے ان کو آزاد کر دیتی ہیں، اور غریب سائیکل پر جا رہا ہوتا ہے۔ روک بھائی، میں آپ کو ظلم کی بات بتاؤں پاکستان میں کیا ہو رہا ہے۔ جنرل صاحب آگے آگے جا رہے تھے، اس کی گاڑی پیچھے میں سائیکل پر جا رہا تھا اور گاڑی والے کراس کر رہے تھے، لیکن مجھے ٹرک والوں نے میری تلاشی لی، سائیکل سے اتار کے آدھا گھنٹہ کھلاری رکھا کہ تم دہشت گرد ہو یا کچھ اور ہو، تم کراس کیوں کیا ہے۔ تو مجھے اتنی تکلیف ہوئی، مجھے سمجھ آ گئی کہ پاکستان میں صرف غریب کے لیے قانون ہے تو اور کسی کے لیے نہیں۔ بالکل صحیح، بالکل صحیح۔ بہت شکریہ عمران صاحب، یقیناً یہ قابل افسوس چیز جو آپ نے شیئر کی، اور ہمارے جو قانون نافذ کرنے والے ادارے وہ بڑے سیانے ہیں، ان کو پتہ ہے کہاں پہ ہاتھ ڈالنا ہے۔ کوئی کہہ دے کہ میری فلاں کی رشتہ داری ہے تو ان کے ہاتھ کام جاتے ہیں، چپ ہو جاتے ہیں، سن ہو جاتے ہیں، اور غریب کے اوپر تو پھر یہ چڑھ دوڑنا جو ہے یہ ہماری فورسز کا کمال ہے۔ تو افسوسناک صورتحال۔ اور قانون کے حوالے سے ابھی ہم بات کر رہے تھے کہ کس طرح سے قانون جو ہے وہ سرنگوں ہو جاتا ہے، بالکل موم بن جاتا ہے کہ جو بھی کیا جائے، اور ایسے ایسے اب تو ترامیم یا ایسا ان کو ڈھالنے کے لیے ماشاءاللہ اس کا جواز بھی موجود ہوگا۔ کوئی بھی آپ بات کہیں گے کہ بھائی یہ کوئی غیر قانونی ہے، لیکن اس کے حامی جو افراد ہیں، وہ 90 دن کی جو بات ہو رہی تھی نا کہ 90 دن میں الیکشن نہ ہوں تو یہ قانون، یہ یعنی آئین کی خلاف ورزی ہے، تو یہ بھی ایک جواز بتا دیا گیا جی اگر 90 دن میں الیکشن نہ ہو تو یہ آئین میں نہیں لکھا کہ اس کی کیا سزا ہے، بس یہی ہے کہ یہ اس کی، تو عجیب اس کی منطقیں اور عجیب اس کے جو جواز ہے۔ بنانا ریپبلک بنانا۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی بھائی، میں نواز بٹ پیرس سے بول رہا ہوں۔ جی مہربانی۔ بول رہا ہوں
आपका बड़ा भाई, छोटा भाई, दरमियाना भाई। मेहरबानी भट्ट साहब, सलामत रहें, सलामत रहें। तो आप सलाम आपको समझ रखे, और मेरे प्यारे भाई, प्यारे प्यारे आगा अली मशहूर, उनकी खिदमत सामने की दर। शुक्रिया क्योंकि शुक्रिया। माशाल्लाह जो कराची में तो अगर ज़बान सीखनी हो, एटिकेट्स सीखने हो तो कराची जाएं, सही बात, पठान भी उधर ही जाएं। सही बात है, सही बात है। ये जो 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 जिनको निकाल रहे हैं ना आजकल, जी हाँ, जी हाँ, शुक्र जी हाँ। अल्लाह का, इनको निकालने, जल्दी निकालने। मैं कहना अगर कल निकालें इनको आज निकालें, गद्दार हैं ये बड़े जबरदस्त। सर तरीका कार होना चाहिए भट्ट साहब, कोई तरीका कार होना चाहिए। अकॉर्डिंग टू प्रोसीजर। जी जी जी। तो मैं आगा साहब की मसला की इधर, और बात ये है कि मैं असल बात की बातें होती हैं कि वो मैं बढ़ास निकाल लेते हैं अपनी, हमारी सुनता तो कोई नहीं, लेकिन जी। अल्लाह ताला ज़ात सुन रही है ना कि जो जुल्म और सितम कर रहे हैं ये कौन कराते हैं। मुझे ये बताया आज कि ये जो लंडी कोतल में है ये सिलसिला कौन कराते हैं, ये जुल्म कौन है, ये बताए मुझे। ठीक, हम ही हैं जी, हम ही है ना, जी मुसलमान। जी हाँ, मुसलमान जी। जैसे यजीद पली था, उस पर मुसलमान ही थे ना, नमाज़ी पढ़ते थे उधर, और उसको वो इमाम बना हुआ था, वो जो तो शैतान जो था, खबीस जो था, यजीद पलीत। सही। तो यही वो लोग हैं कि मुसलमानों पे जुल्म सितम कर रहे हैं जी। ये कब, इंशाल्लाह ये कब तक ऐसा करेंगे, कब तक करेंगे। बात ये कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का मुकद्दस पाकिस्तान को इन खुद साख्ता सियासतदानों ने क्या तमाशा बना रखा है। सियासतदान कब तक बेवकूफ बनाएंगे। ये अवाम गुर्बत में दिन ब दिन पिसी जा रही है। बिल्कुल सही। के हिसाब से लूटने वाले मुल्की खजाने को जी भरकर फिर भी बाज नहीं आ रहे। तो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान, खुद साख्ता अदलिया और एस्टेब्लिशमेंट भी इनसे हार मान चुकी है, बल्कि साथ मिल चुकी है। सही। खुद साख्ता सियासतदान अब लोगों से झूठी हमदर्दियां हासिल करने लिए पैसा तकसीम कर रहे हैं। ठीक। तो कहते हैं जी मैं जाऊंगा उसके जलसे में और नवाज शरीफ रोडी के जाऊंगा और बिरयानी खाऊंगा, और वो कहते हैं पैसे भी लो, वो कुछ ना पैसे दिए ना कराया, उन जान कर बेचारे पैदल आए हो। चले आइंदा एहतियात करनी चाहिए। सही है भट्ट साहब, बिल्कुल सही है सर, बहुत मेहरबानी। और एक जो आपने फरमाना आखिर कब तक, मुसी भाई कहीं ना कहीं, अभी आज काकड़ साहब गए थे किसी लाहौर की यूनिवर्सिटी में, तो वहां स्टूडेंट खड़ा हो गया, उसने कहा कि काकड़ साहब आपने 50 मिनट हमारे जाया किए हैं, आपने हमारी क्लासेस जो हैं वो भी एक पूरा सिस्टम जो है वो जैम किया हुआ था। तो ये जुर्रत ही हमारे स्टूडेंट जो 35 साल से कम उम्र, जो हमारी 60% आबादी है, इनसे उम्मीद है। ये नवाज शरीफ आखिर कब तक, या ये जिन की नौकरियां हैं 3 साल 6 साल, एक्सटेंशन के बाद 9 साल, ज़ियाउल हक बनने के बाद 11 साल, आखिर कब तक ये इक्तदार में रहेंगे। एक ना एक दिन इनको इस दुनिया से भी जाना है, और जो जो ये इन्होंने किया है वो आगे जाके हिसाब भी देना है। लेकिन ये जो अब नई पौध आ रही है ना, नई कौम जो आ रही है, वो सवाल पूछ रही है। वो कोई किसी ऐसे काकड़ वजीर आजम को वो मानने को तैयार नहीं है कि जो किसी की जो है वो बूट पॉलिश के बाद वो आया है और वो माशाल्लाह यहाँ पर सेल्फियां ले रहा होता है, अक़वाम मुत्तहिदा में खिताब कर रहा होता है, किसी का वो नुमाइंदा नहीं है, एक यूनियन काउंसलर वो बन नहीं सकता, और वो पाकिस्तान का प्राइम मिनिस्टर और निगरान सेटअप बनाने का ये क्या मकसद क्या है। दुनिया में कहीं भी इलेक्शन जो होते हैं, वो इंडिया में इलेक्शन होते हैं या यहाँ यूके में इलेक्शन होते हैं, निगरान सेटअप यही मकसद ही है कि आइंदा की जो बंदर बांट है वो हमारे अंडर में हो सारी, और ये इस तरह से हम अपने मोरे इस्तेमाल कर सके। अच्छा देखिए, लेकिन आज की जो पौध है वो इस किस्म की तारीख रहने नहीं देगी इंशाल्लाह। जी मुसी साहब, इंडिया की आपने बात की। इंडिया और पाकिस्तान में, हिंदुस्तान पाकिस्तान एक जैसी कौम है, एक जैसी तीनत है, एक जैसी फितरत है, एक जैसा सिस्टम है। ये सब कुछ होने के बावजूद यानी कहीं पर लॉ एंड ऑर्डर और ये वो लोग इसको समझते ही नहीं है ना। मतलब वो समझते हैं कि हम जो कर रहे हैं, वो सरेराह जो कर रहे हैं, बीच रोड पे जो कर रहे हैं, वो हमारी ताकत है और हम अलाउड हैं इस पे। तो जहां पर एक जैसे लोग हैं, मगर फिर भी अगर हम मुकायसा करें दोनों कौमों के दरमियान इस वक्त, तो गो के कहीं से भी हिंदुस्तान में करप्शन कम नहीं है पाकिस्तान के मुकाबले में। उसी तरह से सियासी लोगों को लाठियों से मारना, अगवा कर लेना, खिलाफ बात न करना, जैसे आजकल बीजेपी कर रही है, उनका जिस तरह से हमारे क्या मीडिया कंट्रोल है, वहां पर गोदी मीडिया कहलाता है, वो कंट्रोल्ड है। फिर भी इन तमाम चीजों के होने के बावजूद भी अदलिया का सिस्टम वहां पर काफी बेहतर है, जो मैंने नोट किया।
उनकी अदलिया का सिस्टम कम से कम एक आदमी खड़े होकर फरियाद बुलंद करता है तो उसको कुछ ना कुछ इंसाफ मिल जाता है। हमारे यहाँ तो तस्वुर ही खत्म हो गया। या मुसीफ भाई, वहां वो इदारा वो नहीं, ये नहीं कहता कि हम आपकी हिफाजत करते हैं, हम चाइना के बॉर्डर पे खड़े हैं, हमने पाकिस्तान की को जंगों में शिकस्त दी है तो हमें हुकूमत में भी हिस्सा दो। वहां पे वो इदारा कंट्रोल में है, अदलिया तो है ही है, लेकिन वो इदारा हम वहां के आर्मी चीफ का नाम हमें नहीं पता। वही जी। यही आपने मेरे मुंह की बात छीन ली कि आर्मी चीफ का नाम वहां कितनी बार आता है। हमें नहीं पता कौन है कौन हो नहीं। जाए तो पता चलता है कि ये साहब आर्मी चीफ थे, कब आए थे और कब चले गए ये भी नहीं पता। जी हाँ, जी हाँ। कुछ उनके कुछ लोग रिटायर्ड होने के बाद, जैसे जनरल बख्शी वगैरह हैं जो कि एक बड़ी वहां की पर्सनैलिटीज हैं, रिटायर्ड होने के बाद ऐसे दिफाई तज्जिया निगार वो बैठते हैं तो लोग देखते हैं कि अच्छा ये किसी जमाने में हाजिर सर्विस जनरल साहब हुआ करते थे। हमारे यहाँ तो मतलब एक एसपी, एक डीएसपी मेन न्यूज बुलेटिन के अंदर बगैर वर्दी के पिस्टल हाथ में लिए हुए, मतलब क्या बनाया है। आपको चौधरी असलम का वक्त याद होगा कि वो टीवी पे आ रहे हैं, मतलब आप सर मनोज पांडे, अभी मैंने गूगल किया तो मनोज पांडे साहब वहां के जो हैं वो अपना काम कर रहे हैं, वो अपना काम कर रहे हैं। ढूंढना पड़ा यहाँ पर जी हाँ, यहाँ पर सफीर भी आएगा तो उसको मालूम है मुझे किससे बात करनी है और वो किसी से बात ही नहीं करेगा। उसको मालूम है कि खारजा पॉलिसी कहाँ से चल रही है, अदलिया कहाँ से चल रही है, सियासी पार्टियां कहाँ से चल रही हैं, मीडिया हब्स चैनल्स कहाँ से चल रहे हैं। तो भाई इसी एक आदमी को पकड़ लो, काम हो जाएगा। बिल्कुल जैसे मिस्र के अंदर जनरल सिसी को लेकर आए थे, वहां पर अखवान की हुकूमत थी मुर्सी की, और ओवरनाइट उसको। और मुर्सी साहब एक ठीक है, एक अफसोसनाक सूरत यकीनन हमारे यहाँ, और ये मौका आया है कि हमारी जो कौम है या हमारे जो लीडर्स हैं वो भी अपनी ताकत को शो करते। हमारे लीडर्स जो है देखें, वो जब इनको निकाला गया मुशर्रफ साहब के दौर में, इन्होंने मिसाक जमहूरियत कर लिया, शिक लिखी हुई है कि हम कोई खुफिया मुआहदे नहीं करेंगे, हम कोई पसे पर्दा बिहाइंड डोर आर्मी चीफ से या उस वक्त जो मुशर्रफ साहब थे उनसे बात नहीं होगी। लेकिन वो अभी शायद स्याही भी नहीं सूखी होगी मिसाक जमहूरियत की। बड़ी लीडर थी बेनजीर साहिबा, अबू ज़ैबी में उन्होंने मुलाकात की मुशर्रफ साहब से, और वो उन्होंने पहले अब खुद वापस आने की राह जो है वो हमवार की। वो एक अमरीकी वजीर खारजा हुआ करती थी, उनके साथ मिलके। तो ये मौका आया। मुशर्रफ साहब जो हैं वो एक किस्म के बहुत कमजोर हो चुके थे जब काफ लीग और ये जब 12 मई के वाकयात कराची में हुए, या इफ्तिखार चौधरी के मामले में जो अदलिया तरीक चली, वहां पर एक मौका था कि वो सही मानों में मिसाक जमहूरियत के ऊपर अमल किया जाता। लेकिन जरदारी साहब ने कहा कि ये कोई कुरान और हदीस है। जमहूरियत है, जमहूरियत कहाँ है? जमहूरियत कहाँ है? अगर आप सिस्टम देखें तो माफिया वाला सिस्टम है। जी हाँ, माफिया वाला सिस्टम। एक बड़ी माफिया होती है, एक उससे छोटी माफिया होती है, फिर और छोटी माफिया होती है। वो सब माफिया आपस में कनेक्टेड होती हैं। तो क्या इस तरह से मुल्क नहीं चल रहा? क्या कहीं से कोई जमात आपको प्रॉपर सियासी पार्टी लगती है? हर सियासी पार्टी पर अस्करी विंग, उसके पास गुंडे, बदमाश, दहशतगर्द। ये माफिया स्टाइल नहीं है तो क्या है? कुछ लोगों को साफ सुथरे कपड़े पहना के आप अलग खड़ा करते हैं, और कुछ लोगों का काम है कि वो नाक कान काट डालें, लोगों को अगवा कर लें, उनकी आंखें फोड़ दें, उनको मार दें, उनको बोरियों के अंदर उनके टुकड़े करके भर दें। कौन सी पार्टी के पास सियासी विंग नहीं है? क्या जमहूरियत इसका नाम है? यह है जमहूरियत? बस यही मामला है ना कि दोनों अतराफ में आपने जो फिक्सिंग की हुई है, जो सियासतदानों की और एस्टेब्लिशमेंट की जो फिक्सिंग है, अब मियां साहब इधर बढ़ के मार रहे थे और ये सारा जी एहतसाब होगा, वोट को इज्जत दो का नारा तो नारा रह गया। उन्होंने वो तराना था वो भी खत्म कर दिया कि किसी को नाराज ना हो जाए। और ये भागते हैं, कोई साहबी पूछ लेना कि सर आप कोई एहतसाब करेंगे, अब भागते दौड़े लग जाते। ख्वाजा आसिफ की दौड़े लग गई इनकी। कोई जो साहबी इनसे पूछ ले कि भाई आप पहले तो ये कहते थे कि ये सब मास्टरमाइंड हमारा लाने वालों से असल लड़ाई है, जो आ चुके हैं उनसे कोई मामला नहीं। इनकी दौड़े लग जाएंगी। ये हमारे वो क्या है, नेल्सन मंडेले देखे हमारे, इनकी दौड़े लग जाएंगी कोई भी अगर आप जुरत की बात पूछ लें। एक कॉल ले लें हम। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम फरूक भाई। जी वालेकुम अस्सलाम। भाई क्या
آپ لیڈر کہتے ہیں اس کی ڈیفینیشن تو مجھے بتا دیں کہ مجھے تو شرم آتی ہے جب پاکستانی لوگوں کو آپ لیڈر کہتے ہو کہ وہ لیڈر تھے یا کوئی آرمی کے افسر تھے. قسم مجھے تو شرم آتی ہے ان کا نام سنتے ہوئے یا ان کی باتیں بھی سنتے ہوئے. ٹھیک. لیڈر 1947 میں ہم آزاد ہوئے تو آپ اوور آل دنیا میں دیکھیں جو کنٹری 48 میں آزاد ہوئی وہ دنیا میں آج بدماش اور راج کر رہی ہے اور دنیا میں ان کا نام مقام ہے. ان کے پاس لیڈر بھی عوام بھی کوئی اچھی تھی میرے ذہن. ٹھیک. آپ اسرائیل کو دیکھ رہے ہو کیا کر رہا ہے کیونکہ 48 میں آزاد ہوا ہے نا. ٹھیک. ہم سے بہت ہی آزاد ہوا ہے. دنیا میں سپر پاور کے ساتھ آپ قتل عام کر رہے ہیں اسے کوئی روکنے والا نہیں ہے کیونکہ وہ طاقت اور لیڈرشپ بھی انہوں نے اپنائی ہے. چائنا دیکھ لو 48 میں آزاد ہوا. جی ہاں. دنیا میں سب سے بگیسٹ اکانومی چائنا ہے اس وقت. جی ہاں. ڈیٹ آزاد ہو گئی. ہمیں کیا خرابی ہوگی ہے مجھے تو لیڈر ہوتے تو ایسا تو نہ آتا مارنا پڑتی بےزتی نہ ہوتی. ہم ایک مسلمان کے ناطے کہ بنا مسلمان کے نام پہ یہ اسٹیٹ بنی ہے ہم شرمندہ تو نہ ہوتے. ابھی تو آپ کے پاس شرمندگی کے علاوہ ہے کیا ہے؟ لوگ پاگل ہیں لوگ پڑھے لکھے ہیں. جب آپ بولتے ہو ریپبلک آف پاکستان اسلام ریپبلک آف پاکستان لوگ تھوکتے ہیں آپ پہ بولتے کون سا نام لیتے ہو اسلام کا اندر میں. آپ نے تو آپ کو تو ایک چیز مل گئی ہے اسے کوٹ کھا رہے ہو پھر کوٹو گے پھر کھاؤ گے. وہ آپ کے مار کے دیکھو وہ ہمارے ساتھ حال ہے. جس بارڈر پہ بھی دیکھو ہمیں مار پڑتی ہے بولتے ہیں شہید تو غریب کا بچہ ہوتا ہے بیچارہ جو روٹی کے مارے ڈگری لے کے پڑھ کے چلا جاتا ہے شہیدوں کے گھر آ جاتا ہے. اس کو اس کا کیا درد ہے کہ کون سا بیٹا کسی کا شہید ہوا ہے. اب کیا پیسے سے آپ لوگ کسی کی اولاد کو شہید کروا رہے ہو ہے. کسی اچھے ملک کا یا کسی طاقتور ملک کے 2 آدمی مرتے ہیں وہ کروڑ مارتے ہیں. صحیح. وہ تو ہمارا بیٹا مارا ہے کیوں مارا ہے کس وجہ سے مارا ہے. ہمارے تو روز ہی مرتے جا رہے ہیں. لیڈرشپ کا تو نام ہی نہ لو شروع سے لے کے آج تک نام نہ میرے بھائی لو کیونکہ لیڈرشپ ہی ہے نہیں. کسی نے بننے دی کسی کو لیڈر ہی نہیں بننے دے رہے. یہ انہوں نے بننے بھی نہیں دینا. کوئی شریف آئے گا جیلوں میں جائے گا اور کچھ نہیں کرے گا. صحیح ہے. صحیح ہے. کون سا ملک نہیں دیکھتا آج پاکستان میں کیا ہو رہا ہے. کیا تم لوگ یہودیوں اور کافروں سے بھی بدتر سلوک کر رہے ہو اپنی پاکستان عوام سے. ٹھیک. کیا کسی کو لانے کے لیے کر رہے ہو. ملک کو کتنا دیکھتا ہے نا ملک کا سولوشن تو بتائے نا. چلو لے آئے کسی کو بھی لے آئے. ہاں کوئی حل تو بتائیں. صحیح ہے. صحیح ہے. بہت شکریہ سر بہت مہربانی. واقعی کوئی حل یا جو بھی آئے سولوشن تو بتا دیں. یہ کٹ پتلیاں یا یہ جو طریقہ کار ہے یہاں پر تھوڑی سی بڑی معذرت کے ساتھ کریکٹ کر دیں بھائی کو کہ مطلب جس طرح سے انہوں نے کسی قوم کا نام لیا تو ہر قوم کے اندر مسلمانوں میں عیسائیوں میں یہودیوں میں ہندوؤں میں سب میں اچھے برے ہر طرح کے لوگ ہوتے ہیں. تو جس طرح سے انہوں نے کہا کہ ان کی طرح سے جو وہ سلوک کر رہے ہیں تو سارے یہودی ایسے نہیں ہیں. اس وقت جو احتجاجات ہو رہے ہیں ان کی بہت بڑی تعداد فلسطین کے بچوں کے حق میں بھی آواز اٹھا رہی ہے. تو ہم اس کے اوپر بالکل بھی کسی کا مذہب ظالم مظلوم کا حملہ نہیں کرتے. ہمارا جو اصل مقصد ہوتا ہے وہ ظالم اور مظلوم کے درمیان حد فاصل جو ہے وہ ہم اس کو واضح کرتے ہیں کہ کیا فرق ہے. بالکل چاہے وہ ظالم ہمارا ہو ہم اس کی مذمت کریں گے تو کرتے ہیں. صحیح بات ہے. صحیح بات ہے. کال ایک اور شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام جناب. جی افضال صاحب خوش آمدید. بات یہ تھی کہ ایک بات سمجھ نہیں آتی کہ 1000 ملکوں میں جو انسان ہے وہ آپس میں جھگڑا کر بھی لیں یا لڑائی کر بھی لیں. جی ہاں. تو وہ 5-10 منٹ بعد پھر آپس میں بات چیت کر رہے ہوتے ہیں یا 1-2 دن بعد وہ پھر ایک بات چیت کر رہے ہوتے ہیں دوسری اچھی بات چیت کر رہے ہوتے ہیں. کوئی نفرت نہیں کوئی بات نہیں کوئی ایسی نہیں. اور یہاں پر جو لونڈے رہتے ہیں لونڈے غیرت مند لونڈے ہیں جو بڑے اپنے آپ کو فن غار سمجھتے ہیں وہاں پہ بڑی نسل در نسل دشمنیاں چلتی ہیں اور کہتے ہیں کہ ہم بڑے بہادر ہیں بڑے غیرت مند. صحیح صحیح بالکل صحیح جی. اور یہ جو صورتحال اور لیڈرشپ کی جو ہم بات کر رہے تھے اس سے پہلے کہ لیڈر یقیناً وقتی طور پہ ہماری لیڈری اس وقت چمکتی ہے نہیں ہم اس وقت جاگتے ہیں. ہم جاگتے اس وقت ہیں جب ہماری وہ خود کی کرسی ہلتی ہے تب ہم جاگتے ہیں تب ہمارے اندر وہ پیدا ہوتی ہے جمہوریت. جی ہاں. لیاقت علی خان محمد علی جناح لیڈر ہوئے. لیاقت علی خان تو لیڈر یہ لوگ تھے. مطلب کن کو لیڈر کہا جا رہا ہے اور کون لیڈر تو
کہاں کی بات ہے. کوئی کو لیڈر سمجھ رہا ہے تو مطلب آدمی کہاں جائے, مطلب کیا کہے, اس کے لیے الفاظ بھی شاید میسر نہیں ہوں گے کہ اگر کوئی ان لوگوں کو لیڈر سمجھتا ہے. اس میں سے کون اور لیڈر ہے, کون مخلص ہے اور قوم کے جیسے اصل میں سسٹم جیسے چلایا جانے کی خواہش ہے نا, تو پھر ایسے لیڈر ہی تو چاہیے. جو لیڈر آپ کو جمہوری اقدار یا جو لیڈر آپ کی عوام کی رائے کے حوالے سے کوئی بات کرے گا, تو وہ ویسا لیڈر چاہیے نہیں نا. اس کو یا پھانسی لگا دو, اس کو یا چپ کرا دو, اس کے اوپر کوئی نہ کوئی کچھ. خیر ہمیں بھی وہ کہتے ہیں کہ مرنے کا شوق ہے. ہمارے لیڈر جو سب سے زیادہ وہ کہا جاتا ہے کہ اس وقت ایک عمران خان جو تھے, ان کے اوپر بھی جو کرپشن کے جو کیسز ہیں, یا ان کے خود کے اوپر نہ صحیح, ان کے وائف کے اوپر, یا ان کے آگے جو بزدار صاحب کے جو کارنامے ہیں, تو یہ سارے لیڈرشپ کی ایک کوالٹی بھی یہ بھی ہونی چاہیے نا کہ چلے خود نہ کھائے, وہ ایک الگ بات ہے, وہ ابھی ثابت ہوگی یا نہیں ہوگی یہ آنے والا وقت بتائے گا. لیکن لیڈر کی یہ بھی تو ہونی ہے کہ وہ آپ کن لوگوں کو چن رہے ہیں, آپ کی ٹیم میں کون کون ہے. فردوس ساشی کاوان اگر آپ کی ٹیم میں ہیں, عثمان بزدار آپ کے چنے ہوئے وزیر اعلیٰ ہیں, 72 یا 62% پاکستانی عوام کے وزیر اعلیٰ آپ چن رہے ہیں بزدار, یا آپ اپنا ترجمانی کے لیے چن رہے ہیں فیاض چوہان. تو اگر تو آپ کا یہ اندر لیڈرشپ کی یہ کوالٹیز ہیں, تو پھر بہت ٹھیک ہو رہا ہے آپ سے جو بھی ہو رہا ہے اس وقت. یہ تو آپ وہ پھر اپنے منہ سے کھولے, ہاتھ سے لگائی منہ سے کھولنی پڑ رہی ہیں. دیکھیے مکمل جو ایک نظام اس وقت پورا تبدیلی مانگ رہا ہے, کیونکہ یہ نظام مکمل جائے گا تو نیا نظام یہاں پر نمو پائے گا, ورنہ اس کی نشو نما نہیں ہو سکتی. اس میں جب بیج میں سے پودا کلی اس کی پھوٹتی ہے, وہ اسی وقت اس کا گلا گھوٹ دیتے ہیں, اس کو مسل دیتے ہیں, کیونکہ لفظ مسلنے کا بہتر استعمال ہے کہ اس کو مسل دیا جاتا ہے. جیسے اشر شریف کو مارا ہے, یعنی پتہ ہی نہیں چلا کیا کیا اس کے ساتھ, ٹھیک ہے نا. جو عمران ریاض کے ساتھ ہوا, ایسے نہ جانے کتنے لوگ ہیں, کتنے ہزاروں ہیں جن کو بس وہ کوپل پھوٹی اور اس کو رون ڈالتے ہیں. تو یہ تمام چیزیں اور موسی بھائی اس سے پہلے ہم بات کر رہے تھے نا کہ جو قانون ہے ہمارا وہ کمزور کے اوپر بڑا زیادہ بڑھ چڑھ کے آتا ہے. تو ارشد شریف جو تھا, نام اس کے لگا ہوا تھا شریف نام اس کا بھی, ارشد شریف کا اور نواز شریف کے بیانات اٹھا کے آپ دیکھ لیں. کیا نواز شریف نے اسٹیبلشمنٹ کے خلاف کم باتیں کی ہیں؟ کیا نواز شریف صاحب نام لے لے کے کیا کم ان کو باتیں کرتے رہے ہیں؟ یا عمران خان جو ہیں وہ کیا میر جعفر میر صادق سے لے کے آپ کو کیا کن القابات سے نہیں نوازتے رہے؟ لیکن عمران خان کو آپ ابھی دے رہے ہیں نا, سائیکلنگ دے رہے ہیں, ٹریڈ مل دے رہے ہیں, آپ ساری سہولیات دے رہے ہیں, آپ کو انٹرنیشنلی جو بھی دباؤ ہے آپ اس کی ماں کے اوپر آپ کہتے ہیں کہ ہاں خدا نخواستہ کوئی عمران خان کو کچھ نہ ہو جائے, میاں صاحب جو ہیں وہ زندہ سلامت چلے جائیں, بے شک ہمیں گالیاں دیں, ٹھیک ہے. آپ کا ہاتھ ان کے اوپر نہیں اٹھتا. اب نواز شریف کو آپ نے پھولوں کے سیج لگا کے دی کہ آئیے آپ ہم اقتدار کیجئے, لیکن ارشد شریف کا قصور یہ تھا کہ وہ غریب تھا, وہ صحافی تھا. جو غلطیاں نواز شریف نے گنوائی آپ کی, وہی غلطیاں ارشد شریف نے گنوائی تھی. لیکن ارشد شریف کا جرم یہ تھا کہ اس کی جرت کیسی ہوئی. ہاں کلاس اور کلاس کا فرق ہے. دیکھیں وہ ایک عام آدمی تھا, ایک جرنلسٹ تھا, ایک بھلے وہ صفحے اول کا جرنلسٹ تھا مگر وہ ایک عام آدمی تھا. یہ تم کون ہوتے ہو؟ یہ ان کے فرنٹ مین ہے جو حکومت چلا کے 70% ادھر اور 30% اپنی جیب میں رکھتے ہیں. یہ باقاعدہ یہ دوسرے کھیل کے لوگ ہیں. تو اس کلاس کا آدمی جن کی آپ نے بات کی, اس میں سے آپ مجھے ایک بتا دیں جو مرا ہو. یہ نذیر بھٹو تو حادثے میں مر گئی, ورنہ کسی کو جیل میں ڈال کے احتساب کر کے پھانسی اگر ہوئی ہو پاکستان میں, ایک نام بتا دیں مجھے. ایون ایم کیو ایم والے جن کو لاشیں بوری میں بند لاشوں کے حوالے سے معروف ہیں, آپ مجھے بتا دیں ان میں سے کس کو مارا گیا؟ 36 ٹکڑے کر دیے, مارا کوئی نہیں ہے, مارا کسی کو نہیں ہے. 85 بلدیہ فیکٹری کے اندر کیسز زندہ جلا دیے, کیا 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 سب کو معلوم ہے کس نے کیا کیا. ایک کا بھی ٹرائل نہیں ہوا ہے صحیح سے کہ کسی کو سزا سنائی گئی ہو, کوئی گیا ہو جس نے پوری بھگتی ہو. کچھ نہیں, سیاسی قیدی, وہاں پر ٹریڈ مل بھی, وہاں پر ٹیلی ویژن بھی, وہاں سارے شوق کے لوازمات سب کچھ, اور واپس. اس میں سے مرا کوئی نہیں ہے.
اب یہ عوام جی ہاں جو اس کو نہیں سمجھتے، آج بھی آپس میں دست و گریباں ہیں، کوئی پیپلز پارٹی کے لیے جان دے رہا ہے، کہ مسلم لیگ نون کے لیے، کوئی ایم کیو ایم کے لیے، کوئی تحریک انصاف کے لیے. بات مسائل بھائی اس میں سے آپ کے لیے کس نے کام کیا؟ آپ کو نہ پینے کا صاف پانی ہے، نہ آپ کے پاس پراپر الیکٹرک آ رہی ہے، نہ آپ کے پاس جو ہے وہ گیس آ رہی ہے، نہ آپ کے پاس جو ہے تعلیم کا کوئی سسٹم ہے. آپ کو اس میں سے کسی نے کیا دیا ہے؟ بلکہ کیا آپ کو؟ جی ہاں میں کال لے لوں پینے کے پانی سے یاد آیا، یہ آئندہ الیکشن ہو نا تو ہمارے پاکستانیوں کو چاہیے کہ جو بھی آپ سے ووٹ مانگنے آئے آپ ان کو اپنے نلکے کا کہیں کہ پہلے آپ یہ میرے نلکے کا یہ پانی پیئیں اور اس کے وہ بعد پیے مجھ سے ووٹ فٹافٹ مانگیں. کر کے پیے. تو اگر وہ پی گئے تو پھر ووٹ دیں، اور اگر 7 بوتلیں لے کے آئے ہوئے تو وہی جو ہے ان کو ادب اداب سے ان کو فارغ کر دیں. میں کال لے لوں. السلام علیکم. فاروق بھائی دل کی بات آپ نے کر دی، اللہ آپ کو سلامت رکھے. یہی ہوا کراچی میں، ایک منسٹر گیا ووٹ لینے کے لیے، جی انہوں نے گندا پانی ڈال کر اس کو دیا پینے کے لیے. جی ہاں تو اس نے کہا میں یہ نہیں پیوں گا، تو لوگوں نے کہا کہ ادھر سے دفع ہو جاؤ. صحیح میں بات. جو بات کہنا چاہتا تھا جی محترم واپس کے، یہ لندن پلان تھا، ایک ملک نے پاکستان کو پیسہ دینا تھا بلینز میں، اور ایک ملک کو ہم نے پہچاننا تھا. آپ سمجھتے جائیں، ایک ملک کو پہچاننا تھا اور پاکستان میں عرب ممالک سے سرمایہ کاری لانی تھی. یہ خوشحالی کا ایک پلان تھا. ان کے پاس کیا ہے، 3 بار حکومت میں رہ چکے ہیں. آئیں لوگوں کو الیکشن لڑنے دیں. آج پاکستان سے ہر آدمی نکل رہا ہے. کل میں ایک میٹنگ میں تھا، ایک جرنلسٹ میرے پاس پاکستان سے آیا ہوا تھا، تو وہاں ریسنٹلی کونٹی کونسلر ریاست خان نے کہا کہ میں حالیہ پاکستان سے واپس آیا ہوں. یہ بکنگ کی بات ہے. اس نے کہا وہاں سے بچہ نکلنا چاہتا ہے، پاکستان سے لوگ بھاگ رہے ہیں. یہ ہے حالت اس ملک کی. کیا یہ ایک آرمی اسٹیٹ بننے جا رہا ہے؟ پاکستانیوں کا کام بنتا ہے اپنے حقوق کے لیے لڑیں. الیکشن کروانا ہے تو آپ نے ووٹ ان لوگوں کو دینی ہے جو آپ کے لیے کھڑے ہوتے ہیں، ورنہ آپ ساری زندگی لوگوں کے پجامے استری کرتے رہیں گے اور غلامی دیکھتے رہیں گے. یہ بڑے ممالک نہیں چاہتے کہ پاکستان ترقی کرے. اور دوسری بات، ہم کو غلام رکھنے کے لیے یہ آزادانہ منصفانہ الیکشن نہیں ہونے دیتے، اس لیے عمران کو انہوں نے جیل میں ڈلوا دیا ہے. ٹھیک ہے سر، بہت مہربانی. چلیں عمران خان کو بینیفٹ آف ڈاؤٹ دیتے ہیں. ابھی وہ ٹریننگ کی میں ہو رہی ہے ان کی، یا ہو سکتا ہے وہ بھی چلہ جو کاٹ رہے بقول شیخ رشید، آئندہ آ کے ان کو سیاست کا موقع ملے، اپنی غلطیوں سے انہوں نے سیکھا ہو. لیکن اس وقت جو ڈرائیونگ سیٹ پہ ہیں، یا جو میاں نواز شریف صاحب ماشاءاللہ انہوں نے جو شعر پڑھا تھا کہ غالب ہمیں نہ چھیڑ کہ پھر جوش اشک سے بیٹھے ہیں ہم تہیہ طوفان کیے ہوئے. یعنی غالب ہمیں نہ چھیڑ، ہم بڑے مست ہو گئے ہیں، ہم بڑے مطمئن ہیں، ابھی ہمیں چھیڑنا نہیں. اگر ہمیں چھیڑیں گے تو پھر میں دوبارہ کہوں گا کہ یہ سارا کام جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ نے کیا ہے. لیکن آپ ہمارے ساتھ تندور میں مل کے روٹیاں لگاتے اپنی اولاد کے لیے، پھر آپ بھی جیے ہمیں بھی جینے دیں. وہ کہتے ہیں کھاتا بھی ہے اور لگاتا بھی ہے، تو وہ فارمولہ ہے تو پھر ٹھیک ہے. اور اگر چھیڑا تو پھر یہ شعر سنا رہے غالب ہمیں نہ چھیڑ، تو ہم یہ طوفان لیے پھر رہے ہیں سارا کچھ. تو یہ لعنت بھیجو ایسے طوفان یا ایسی لیڈرشپ پہ کہ آپ کا جب مکمکا ہو جاؤ تو کہہ دو کہ غالب ہمیں نہ چھیڑ. بھائی آپ چھڑو، عوام کے لیے چھڑو، آپ کے پاس موقع ہے. آپ کہہ رہے 4تھی بار پرائم منسٹر کون بن سکتا ہے بھائی؟ عوام کے لیے ہے کون؟ عوام کے لیے کون؟ وہی نا، اپنی اولاد کے لیے، اپنے لیے سارے. ٹبر کے لیے وہ سٹیج دیکھا تھا ٹبر ان کا، وہ بھی بھر نہیں رہا، وہ بھی پیٹ نہیں بھر رہا، نیت بھری نہیں رہی. وہ بھرے گا نہیں نا، وہ بھر ہی نہیں رہا ہے. مطلب یعنی وہ نہیں بھرے گا بھائی. یعنی چوتھی بار آ گئے، اب چوتھی بار آ گئے. مطلب اب شوگر کین کی طرح کہ گنے کو نچوڑ کر مشین میں ڈالا جا رہا ہے. شاید 2 قطرے اور رہ گئے تو وہ بھی لے جاؤں. مطلب یہ حشر کر لیا، یہ حشر کر ڈالا اس کا. ابھی بھی امید ہے کہ شاید کچھ 2-4 قطرے اس میں بچے ہوں گے تو وہ بھی کھینچ لیں گے اس میں سے. یہ حال ہے سر. یہ تو ابھی نواز شریف صاحب کی ہم بات کر رہے ہیں نا. یہ مغل ہمارا شاہی خاندان جو ہے، ان کی آپ نے دیکھا کہ کس طرح سے ان کے بچوں کی شادیاں ہوتی ہیں، لندن سے شروع ہوتی ہیں اور پورے دنیا میں ان کی شادیوں کی تقاریب ہو رہی ہوتی ہیں. آج یہ مہندی ہے، آج یہ فلاں ہے، آج یہ فلاں ہے، اور وہ شادی سنے اختتام پہ بھی پہنچ گئی ہے. تو جو اتنی زرق برق کے ساتھ یہ اتنی ماشاءاللہ اس میں برکتیں ہوں گی شادی میں، تو وہ آگے
क्या सूरत हाल होगी, ये चलें इसको छोड़े। लेकिन ये जो हमारे नीचे आते हैं वक्ती, अभी मैंने काकड़ साहब की बात की, हमारी पंजाब हुकूमत की निगरान पंजाब हुकूमत जो है, वो जो नकवी साहब हैं या उनके जो नीचे जो लोग उनको भर्ती करके दिया, लाहौर फेस्टिवल बना रहे भाई, लाहौर है फेस्टिवल, करोड़ों रुपए का फेस्टिवल। पहले वो 14 अगस्त के ऊपर एक झंडा लगाना चाहते थे करोड़ों रुपए का, जी हमने ऊंचा करना झंडा, वो चांद पे पहुंच गया साथ वाला मुल्क, उसका झंडा नीचे ही है, वैसे जमीनी वो नीचे है, लेकिन उसने वैसे तरक्की की है। लेकिन हमने जी इतने फीट ऊपर, इतने मीटर ऊपर झंडा लहराना है, 42 करोड़ रुपया चाहिए। 62 करोड़ रुपए किसी चिड़ियाघर के भी ऊपर मातम हो रहा है कहीं। अच्छा, उस शहर में कहीं वो मैं देख रहा था उस पर कि वो मालूम है कि उस शहर में कहीं पर जू है नहीं, और उसमें ग्रांट की गई है कि जी 62 करोड़ दे दिए गए सिंध के अंदर कहीं का मामला है। तो बस देख लें, बस ये ऐसी ग्रांटें तो है ना। कोविड में आपने देखा, कोविड लाहौर पूरी दुनिया भर से, या फ्लड में जो भी सैलाब आया था उसमें जो दुनिया भर से पैसा आया, वो पता ही नहीं चला गया किधर, वो गया किधर, वो लोगों वो कहीं तहखाने में पहुंचा होगा, वो कहीं लांचों में बाहर पहुंच गया होगा, कोई तहखाने में होगा, या आप देखिएगा कभी सिंध हाउस में या कोई एमएनए वोट शोट खरीदने का मौका मिलेगा तो आपको नासिर शाह साहब की ऑडियो में पता चल जाएगा कि वो पैसा कहाँ है। मुझे तो लगता है वो सारा पैसा वो पहले जमाने का नहीं होता था कि फिरौनों के जमाने का जमीन खुदाई हुई तो खजाना बरामद हुआ। मुझे लगता है इतना खजाना, हाँ, कि अब कुछ अरसे के बाद, यानी मुद्दतों बाद सिंध से खजाने बरामद होंगे कि किसी जमाने में नोट छुपाए गए थे, जवाहरात छुपाए गए थे, तो आज सही बात। हाँ, ये बड़े कदीम उस जमाने के कोई यहाँ के जो है वो रईस हुआ करते थे, उनका नाम ये था, ये उनका खजाना बरामद हुआ। लग तो यही रहा है जिस तरह से समेट, आप पूरे सिंध को देखिए बंजर कर दिया, जरई जमीन पूरा सिंध आपने जो है, यानी कोई एक मॉडल सिटी बनाया है पूरे सिंध के अंदर। मैं अगर सवाल करूं, हो गड़ी खुदा बख्श है, सुना है वहां पे, नहीं मकबरा है, मकबरा सिर्फ मकबरा। ठीक है, ठीक है। वहां पे वहां की जो 4 दीवारी है ना, वहां पे भी बच्चे जो हैं वो बेचारे नंगे बैठे होते हैं। वो मकबरा तो ठीक है, शाया निशान उधर बन गया, मजार शहीदों का, लेकिन जो लाड़काना के जो मकीन बच्चे हैं वो भी बेचारे वो 2 रोटी को तरसते होंगे। तो एक कॉल ले लें सर, दुखड़ा जो है वो भी बयान कर रहे हैं, आप भी बयान कीजिए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम भाई जी वर्ड साहब, मुझे अनसी बात भी आ रही है जनाब, कि मेरा एक सवाल का जवाब दें आज जनाब। मेरे प्यारे भाई आजाद साहब भी जवाब देंगे इंशाल्लाह, साहब हैं जी जी, कि ये पाकिस्तान को क्या बनाना चाहते हैं भाई, ये मेरा सवाल है। बस पाकिस्तान को क्या बनाना चाहते हैं, पाकिस्तान को क्या बनाया, जब सियासी पार्टियों के लीडरों को जो सियासी अवाम उनके साथ है उनको अंदर कर दी है, कैद कर दी है, खवातीन हमारी जो है नौजवान बेटियां भी कैद हैं इस वक्त। मुझे ये बताइए कि चाहते क्या है, और ये क्या पाकिस्तान ये जरदारी का है या फ्रॉडी का या जो नवाज शरीफ का है, बात खत्म। मौलवी जो है अंड कंपनी जो है डीजल अंड कंपनी उसका ये बता दीजिए जो आप दे दें, मेहरबानी। अल्लाह हाफिज, अल्लाह हाफिज। ठीक है जी मुंशी साहब, क्या चाहते क्या है सर, ये कोई पता चला हमें कि हम पाकिस्तान चलाने वाले क्या चाहते हैं, क्या चाहते नहीं, क्या चाहिए, क्या चाहते हैं, बन के मिल गया, अब उसको लूट रहे हैं मुसलसल। और क्या चाहते हैं, मतलब सीधी सी तो बात है ना। देखें, ये उसमें ना तरक्की करना चाहते हैं, ना उसमें कोई इस्लाहात लाना चाहते हैं। इनका बस चले तो जो कंप्यूटर आए वो भी इस मुल्क से बाहर फेंक दिए जाए सारे। ये वैसे ही चाहते हैं कि इनको जिस तरह से होता था ना, जब चोर रसीद काटते थे तो 2 रसीदें बीच में छोड़ते थे ताकि बाद में वो पैसे जेब में डाल के वो काट लेंगे। तो ये इस तरह से चलाना चाहते हैं। ये तरक्की चाहते ही नहीं, ये इस्लाहात चाहते ही नहीं। क्यों कहीं का मॉडल एडॉप्ट नहीं हो सकता, या आपका अपना एक मॉडल एडॉप्ट क्यों नहीं हो सकता? क्यों आप उसको इम्प्लीमेंट क्यों नहीं हो सकता? सब हो सकता है, चाहते नहीं है। ये चाहते हैं कि यहाँ पर लोग जो पढ़े लिखे आजिज आकर बिल बिला के भाग जाए यहाँ से, दूसरे मुल्कों में चले। सही बात। जो नहीं जा पाएगा उसका खून चूसते रहेंगे, यानी और जो बॉर्डर बिछा रही है, जो कश्तियों की कश्तियां जो डूब रही हैं, वो हमारे नौजवान देखें, और वो कहा सरमाया लगा के वो लोग निकल रहे हैं, लाखों रुपया
کہ چلیں ایک بار لگا لو یہاں سے نکل جاؤ. گیلانی صاحب کا دور ہے شاید, آئی تھنک میں اس کو مغالطہ نہ جی کر جی جاؤں, انہیں میرے کا خیال میں بات ہوئی تو انہوں نے کہا بھی تھا کہ ہاں جن کو جو جاتا تکلیف جائے. باہر چلے جی جائیں. جی ہاں مطلب آپ دیکھیں نا, مطلب یہ پرائم منسٹر بات کر رہا ہے, صحیح بات ہے. یہ پرائم منسٹر بات کر رہا ہے, اور ایک بہت بڑا ادارے کا ذمہ دار وہ کہہ رہا ہے. ایک پاکستان کے بڑے معروف ٹی وی پر بیٹھا ہوا جب اینکر نے کہا کہ 50 لوگ روز مر رہے ہیں تو کہہ رہے ہیں کہ 50,000 پیدا بھی تو ہو رہا ہے, 50 مر جائیں گے تو کیا جائے گا. شو ختم کر دینا چاہیے تھا اس وقت, لائٹیں بند کر دینی چاہیے تھی کہ وہ سلام ختم تمام. تو آگے کیا بات کرے ایسے آدمی سے جس کو 50 لوگوں کی جان کی کوئی اہمیت نہیں ہے. وہ کہہ رہا ہے کہ 50,000 پیدا بھی تو ہو رہے ہیں, اگر 50 مر بھی رہے ہیں تو کیا ہوگا. مطلب خوخار ہونے کی آپ حد دیکھیں. جی ہاں. اچھا ایک اب جیسے ہم نے شروع میں الیکشن کی بات کی تھی نا کہ دیکھیں ابھی ہم ارد گرد ممالک کی, انڈیا کی بات کی, بنگلہ دیش کی بات کی, ان کی ترقیوں کی بات ہو رہی ہے. ابھی بھائی آئے تھے سن 48 میں, کئی ممالک کے ایئر لائن ہم نے بنا کے دی, ہاکی ٹیمیں, کرکٹ ٹیمیں افغانستان وہ اس وقت ہم سے آگے ہیں. تو معاملہ یہ ہے ہم دوبارہ اپنے پاؤں پہ کھڑے ہو سکتے ہیں, لیکن عوام کو ان کی رائے, یہ 2-3 بار ہم آپ کے ساتھ ہی پروگرام ہو رہے ہیں نا کہ جب عمران خان حکومت میں تھے اور جب وہ بلدیاتی الیکشن ان کی جماعت ہار رہی تھی, ابھی رجیم چینج نہیں ہوا تھا, ہم یہی کہہ رہے تھے کہ دیکھیں عوام میں کتنا شعور ہے. گو کہ عمران خان بھی اس شعور کو لانے میں وہ انہوں نے ایک کردار ادا کیا تھا کہ ایسا ہوتا ہے اگر وعدے پورے نہ ہوں تو آپ ان سے بدلہ لیں. تو عوام نے ان سے آہستہ آہستہ جو ہے وہ بدلہ لینا شروع کر دیا تھا ووٹ کی پرچی سے. ان کے کونسلر ہار رہے تھے, لیکن کاش وہ اس وقت رجیم چینج نہ ہوتی. اب یہ کل دیکھیں خورشید شاہ کہہ رہے ہیں ایسے ہاتھ ان کے بدے ہوئے چینل پہ, خورشید جی ہم سے غلطی ہوگی, ہم نے پی ڈی ایم میں حکومت کی ہے. بھائی آپ سے غلطی نہیں ہوئی, آپ پوری پلاننگ کے ساتھ آئے تھے, آپ نے انویسٹمنٹ کی تھی, آپ کو سیلاب کے وہ بھی بات ہوئی, پیسے ملے, سارا کچھ آدھا حصہ ملا. بلاول صاحب نے ایسے ہی کہہ دیا کہ جی ہمارے ہاں وہ شہباز سپیڈ کی تعریفیں ہو رہی ہیں, آپ ہمارے پرائم منسٹر ہیں. جب آپ کی انبن ہوئی تو ابھی آپ کوشش کر رہے ہیں کہ انبن شو کریں کہ جی نواز شریف کو بڑی لیول پلینگ فیلڈ مل رہی ہے, نہیں مل رہی ہے, اور ہمیں نہیں مل رہی, ان کو مل رہی ہے. تو یہ ساری چیزیں, یہ ڈرامے بازیاں ہوئی ہیں پہلے پاسٹ میں, لیکن یہ سارا کچھ کم بیک ہم کر سکتے ہیں ایز اے عوام اگر یہ صحیح صاف شفاف ایک بار الیکشن کروا دیں. ایک بار الیکشن کروائیں, وعدے پہ لوگ پورے نہیں اترتے, ہو نہیں سکتا. وہ اس پر بایو میٹرک ہے نہیں, وہ الیکٹرانک ہے نہیں نا, اس کو آپ نے ڈیجیٹائز ہی نہیں کیا ہے. وہاں تو انگوٹھا لگ رہا ہے آج بھی کہ اگر 2 ڈبوں کے بیچ میں لگ گیا تو وہ ووٹ ریجیکٹ ہو گیا, یہ نہیں پتا کہ اس کا تھا اس کا. صحیح بات ہے, وہ نہیں کریں گے, تو خود نہیں چاہ رہے. ہاں خود ہی نہیں چاہ رہے, اس کو کبھی سسٹم میں نہیں لائیں گے تاکہ فیئر اینڈ فری الیکشن جو ہے کبھی پاکستان میں جو سسٹم چل رہا ہے جب تک یہ رخصت نہیں ہوگا, اور یہ سسٹم اتنی آسانی سے رخصت نہیں ہوگا. اس کے لیے اگر یہ ہوا ایک بہت بڑا انقلاب آئے گا, لاکھوں لوگ مریں گے, لاکھوں لوگ پاکستان سے نکل کے بھاگیں گے. اس کے بعد کوئی نئی صورتحال آئے گی جو ابھی فی الحال ہوتی بھی نظر نہیں آ رہی. آپ کہہ رہے ہیں مطلب خونخوار سے جو گوشت کھاتا ہے اور خون پیتا ہے, جس کی غذا یہی ہے, اس سے آپ کہہ رہے ہیں کہ یار ذرا دیکھنا, مطلب سر جی ایک اس سے بھی خطرناک جانور ہے, وہ خون خار بھی جانور ہے, گوشت کھا لے گا پیٹ بھر جائے گا, وہ دوبارہ نہیں کھائے گا. یہ حرام کھانے والے ان کا پیٹ نہیں بھرے گا. وہی یہ دوسروں کا مال جو کھانے والے ہیں نا, ان کا پیٹ نہیں بھر سکتا. جو خون خوار درندے وہ بھی بےچارے جیسے وہ کہتے ہیں شرما رہے ہوں گے کہ ہمارا نام کیوں لیتے ہو بھائی, ہم تو ایک بار پیٹ بھر لیا تو پھر ہم خدا نے کسی کو کتا خلق کیا تو وہ بیچارہ اپنی ہی شکل میں واپس جا رہا ہے, جیسا آیا تھا ویسے جا رہا ہے. ٹھیک ہے نا. اب یہاں پر خدا نے انسان کو خلق کیا کسی اور مقصد سے, اس نے اپنے کو لے گیا اور آپ دیکھیں نا, تو یہ پرابلم ہے. مطلب بڑی آپ نے بہت اچھی بات کی, کسی کو ان جانوروں سے بھی ملانا ان جانوروں کی توہین ہے. وہ تو جس صورت میں آئے تھے اسی صورت میں اپنے رب کے پاس پلٹ جاتے ہیں. یہ کس صورت میں آئے تھے اور کیا صورت کر کے جا رہے ہیں 4 دن کی زندگی کے لیے لوگوں کا,
مال ہڑپ کر کے ان کی سسکیاں اور آہیں لے کے. فاروق بھائی آپ مجھے بتائیں ایک منیمم ویج کے اندر اس وقت پاکستان میں جس کا کرایہ کا گھر ہو گزارا ہے؟ ہمیں آپ بتائیں. توبہ نہیں، تو ناممکن. پھر اچھا تو وہ پھر کیسے چل رہا ہے؟ ناممکن. کیسے چل رہا ہے؟ یا تو بچے ایجوکیشن نہیں لے رہے ہیں، یا 2 وقت کا ہاں جی. کھانا نہیں کھا پا رہے ہیں، یا صحیح جی سے ہاں. پہن نہیں پا رہے ہیں، یا کہیں چوری کر رہے ہیں. کسی صورت جی ہاں. اور کوئی صورتحال نہیں ہے، اور کوئی صورت نہیں ہے. تو آپ صحیح جب بات. کسی کو اس نہج کے اوپر پہنچا دیں گے جو معاشرہ پورا کنورٹ ہو جائے گا کرپشن کی طرف، مائل ہو جائے گا اور اس کو کوئی برا نہیں سمجھا جائے گا، تو اس سے نجات کیسے حاصل ہوگی؟ بھائی گراس روٹ سے تبدیلی کی ضرورت ہے. یہ نہیں کہ کوئی بڑے 4 لوگ کر رہے ہیں، اوپر سے نیچے تک مزاج یہ پوچھا جاتا ہے کہ تنخواہ کتنی ہے اور اوپر کی آمدنی کتنی ہے. مطلب سب کو معلوم ہے کہ تنخواہ میں گزارا نہیں ہو سکتا، اوپر کی آمدنی کتنی ہے، یعنی چھینا جھپٹی کتنی کر لیتے ہو، کتنے پرانے چور ہو، کتنی مہارت ہے چوری میں، ڈکیتی ڈالنے میں، لوٹ مار کرنے میں، اوپر کے کتنے کما لیتے ہو. جب وہ بتاتا ہے تو پھر سبحان اللہ، بہترین ماشاءاللہ. یہ مطلب آدمی بڑا ڈگا ہے. اور وہ جب باعزت یہ ہے، جو منظور جتنا بڑا چور ہے وہ اتنا ہی زیادہ پھر وہ باعزت ہے، ٹیکا ہے اس کی. کتنے لوگ جی. ہیں ایسے میں جانتا ہوں جو اپنے نام کے ساتھ اپنا نام نہیں، اس کی سپیلنگ نہیں کر سکتے، وہ لکھ نہیں سکتے، وہ اس کے اوپر بات نہیں کر سکتے، وہ اس اہلیت کے بھی نہیں ہے کہ اپنا نام لکھ لیں. اور ان کی آپ اگر پراپرٹیز چیک کرائیں تو وہ ارباں ملینز پتی کے ہے. اندر کہاں سے آئی؟ جو جاب کر رہے ہیں ایون وہ اس جاب کے قابل نہیں ہے. وہ بھی کوئی سیاسی حکومت آئی اس کی بیساکھیوں پر آ گئے، واہ واہ. اس کے بھی قابل نہیں ہے. صحیح پھر بات. اس میں بیٹھ کر کروڑوں روپے کی کرپشن کرنا. آپ کیا کریں گے؟ آپ بڑے لوگوں کہہ رہے ہیں نواز شریف، زرداری صاحب، فلاں فلاں. بھائی یہ تو الگ معاملہ ہے. ذرا نیچے تو آئیں. سب سسٹم کیسے رخصت ہوگا؟ کیسے رخصت ہوگا؟ کوئی ایک مسجد دکھا دیں جس کی سبیل میں اسٹیل کا ڈونگا زنجیر سے نہ بندھا ہوا ہو. ایک مسجد دکھائیں مجھے. کوئی غریب سے غریب آدمی ایسا ہے جس کے گھر میں پانی پینے کے لیے گلاس نہ ہو؟ ایک آدمی مجھے بتا دیں. شیشے کا نہیں ہوگا تو اسٹیل کا ہوگا، وہ نہیں ہوگا تو مٹی کا ہوگا تو نا کسی میں تو پانی پی رہا ہوگا نا گھر میں انسان. تو یہ مسجد سے کون گلاس لے کے بھاگ جاتا ہے؟ وہاں کیوں زنجیر پڑی ہوتی ہے کولر کے ساتھ اور وہ اسٹیل کا گلاس اس میں ویلڈ ہوا ہوتا ہے زنجیر کے ساتھ؟ یہ کون لوگ ہیں جو مسجد سے گلاس لے کے بھاگ جائیں گے؟ یہ کون لوگ ہیں جو مسجد سے نمازیوں کی چپلیں لے کے بھاگ جائیں گے؟ آپ کرپشن کی حد دیکھیں نا، کرپشن کی حد دیکھیں آپ. مطلب یہ میں ابھی فارمیسی پہ نہیں گیا ہوں. ابھی میں جو مسالے بیچ رہے ہیں اس کے 2 نمبر دوائی پہ بند کر کے ڈال رہے ہیں وہاں نہیں گیا ہوں. ابھی جو صابن بنا رہے ہیں اور یہ سب کام کر رہے ہیں، جعلی دودھ بیچ رہے ہیں، وہاں نہیں گیا ہوں. میں آیا ہوں سیدھا خدا کے گھر. میں آیا ہوں سیدھا خدا کے گھر کہ خدا کے گھر میں پانی کا گلاس جو قوم نہ چھوڑے. آپ کہہ رہے ہیں کہ وہاں جو ہے وہ نواز شریف سارا کام کر رہے ہیں. بھائی سسٹم نیچے سے اوپر تک ہے. جس کے ہاتھ 2 روپے کی چیز آ رہی ہے وہ 2 روپے چوری کر رہا ہے، جس کے ہاتھ 2 کروڑ کی چیز آ رہی ہے وہ 2 کروڑ کی چوری کر رہا ہے، نیچے سے اوپر تک. اور جو شریف آدمی ہے جو کچھ نہیں کر رہا، اس کے بچے بھوک سے بلبلا رہے ہیں، مر رہے ہیں، تباہ ہوئے ہیں، برباد ہوئے ہیں. کل ایک ویڈیو دیکھی سوشل میڈیا پہ، ایک سائیکل کے اوپر ایک پولیس افسر جو ہیں وہ جا رہے ہیں اور پیچھے گاڑی میں ایک بندہ اس کی ویڈیو بنا رہے اس آفیسر کی، اور وہ کہہ رہا ہے کہ میں ابھی ان کے آفس میں تھا اور انہوں نے کہا کہ میں رشوت نہیں لیتا، اور اب یقین آ گیا ہے کہ ان کے ماتحتوں کے پاس بھی پتہ نہیں کون کون سی گاڑیاں ہیں، لیکن یہ سائیکل پہ جا رہے ہیں. تو ایسے لوگ ہیں، شاید ابھی جو ہم کہہ رہے ہیں نا کہ ابھی پاکستان آخری خبریں آنے تک ماشاءاللہ قائم ہے، شاید ایسے لوگوں کی وجہ سے قائم ہے ابھی بھی. اور جو برائیاں اور جس کا داؤ جہاں بھی لگے گا وہ اپنا ایک ہنر دکھائے گا، لیکن جب اوپر سے نیچے سے اوپر. انسان کے صبر کا امتحان کب تک لیا جائے؟ بات سمجھ نا. اگر کوئی صاحب اولاد ہے، اس کے 4-5 بچے ہیں، آمدنی نہیں ہو رہی، مہنگائی بڑھ گئی، وہ ایک بجٹ میں چل رہا تھا، اپنا گھر چلا رہا تھا، مہنگائی ڈبل ہو گئی، ہر چیز، انرجی، ایوری تھنگ انکریز ہو گیا. اب وہ کیا کرے گا؟ کب تک بچوں کو فاقہ کرائے گا؟ کب تک اسکول سے چھڑائے گا؟ ایک دن اس کا ایمان رخصت ہوگا اور وہ چوری کرنے میدان میں آ جائے گا. اب اس کی اہلیت ہے.
اب اس کی اہلیت ہے کہ وہ کس پوسٹ پر ہے, کتنا پڑھا لکھا ہے, کتنوں کو وہ قابو کر سکتا ہے, یا بازوؤں میں کتنا دم ہے, کیا کر سکتا ہے. ابھی اس کے اوپر اس طرح سے جو نئے چور مارکیٹ میں آ رہے ہیں نا روز لاکھوں کی تعداد میں, وہ الگ ہے. مجبوری سے جب بس ہو جاتی ہے پڑ رہا ہے ان کو, آنا پڑ رہا ہے. آپ نے چوائس نہیں چھوڑی. تو یہ جو معاملات ہیں, میں ان کو پیشہ ور پرانے چوروں کی تو بات ہی نہیں کر رہا. یہ جو چورفا غربت سے تنگ آ کر اپنا دینی تشخص پامال کر کے اور بچوں کی خاطر کود پڑتے ہیں, وہ کیا کریں, وہ کریں کیا؟ موسی بھائی آپ نے وہ دیکھا ہے, ان خواتین کے انٹرویوز بھی سنے ہوں گے جو اپنا عزت جو ہے وہ, یہ تو آپ نے چھوٹی چیزیں ہم نے بات کی ہے نا, غربت سے تنگ آ کے وہ کس حال تک وہ پہنچ چکی ہیں خواتین جو ہماری بہنیں ہیں, جو وہاں پہ اس معاشرے میں کیا صورتحال ہے, بچے بیچنے پہ پولیس اسٹیشن بتائیں کہ جہاں سے عورت جائے اور عزت سے ایف آئی آر کٹا کے باعزت باہر آ جائے. چلیں آگے کرتے ہیں بات, بتائیے جی. نہیں, اسلامی جمہوریہ پاکستان مملکت خدا داد, صحیح, اور جو ادارہ ہے داد رسی کا, جو پولیس اسٹیشن آپ کہہ رہے ہیں کہ جہاں پر ان کو انصاف ملنا چاہیے, تحفظ ملنا چاہیے, اندر سارے زیادہ تر نشئی بد کردار, اکثریت, سب کو نہیں کہہ رہا ہوں, ہاں جی, وہاں پر اگر کوئی عورت جا رہی ہے, شکل صورت میں اچھی ہے, مجھے بتائیں کیا وہ ایف آئی آر کٹوا کے باعزت باہر آئے گی؟ ہر تھانے میں پرائیویٹ کمرے ایس ایچ اوز کے ہوتے ہیں, وہاں لوٹا ہوا سامان ہوتا ہے, اور جتنی اس محلے کی اس ٹائپ کی عورتیں ہوتی ہیں وہ باری باری بلائی جاتی ہیں, اور جو بیچاری چلی جائے وہ بھی اسی دام میں آ جائیں گی. اللہ, یہ ہے پہلا سٹیپ ہے مظلوم کی داد رسی کا. یہاں یہ داد رسی ہو رہی ہے. کیا ایف آئی آر بغیر رشوت یہ کٹتی ہے؟ دوسرا سوال. نہیں, میں کال لے لوں ایک. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی محترم, کون کہاں سے ہمارے ساتھ؟ علی حیدر بول رہا ہوں بھائی جان, لندن سے. جی علی حیدر صاحب, کیا کہنا چاہیں گے؟ گزارش ہے کہ آپ کی ڈیبیٹ چل رہی ہے پاکستان کے ٹاپک پہ. جی, اور یہ صرف یہی نہیں ہے, آپ کے میں کافی پروگرام دیکھتا ہوں. ٹھیک ہے. اس میں تو کنٹینیوسلی میں کافی دفعہ نوٹ کیا ہے کہ اس میں نا اہل بیت ٹی وی یا اور بھی کافی سارے چینل ہیں, یعنی کہ ہم یو کے بیس پہ ہیں اور ہمارا ٹاپک جو ہے وہ صرف پاکستان ہوتا ہے. صرف نہیں ہوتا. ابھی گھوم پھر کے ہم پھر ابھی گئے ہیں پاکستان, ورنہ اس سے پہلے ہم ساری انٹرنیشنل ایشوز پہ بات ہو چکی, شاید آپ نے ابھی دیکھا ہے. جی, بات کنٹینیو رکھیں. ہو سکتا ہے آپ جو بھی فرما رہے ہیں ٹھیک ہوگا اس میں, لیکن جو میں نے پروگرام دیکھے ہیں نا لاسٹ کپل آف ویک سے بھی, اچھا, وہ کنٹینیو ایک ہی رو میں ہے کہ ایک چیز نظر آتی ہے کہ اس میں ان کا انیشلز اور ان کا جو فوکس ہے وہ ایک سائڈ پہ جا رہا ہے. ٹھیک. تو ذہن میں سوال آتا تھا کہ یہ انگلینڈ بیسڈ ہے, یو کے بیسڈ چینل ہے, ٹھیک ہے, اچھی بات ہے, پوری دنیا کے مسائل اجاگر کریں, لیکن اگر 70% دیکھیں نا جو آپ کے پروگرامز ہوتے ہیں وہ صرف ٹاپک آف پاکستان پہ ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. کتنا ہی اچھا ہو گئی اگر ایسی چیز ہی آپ, یعنی کہ میجورٹی آپ کی اس سائڈ پہ ہوگی, تو وہاں کے مسائل ہیں تو وہاں بیٹھ کے ان کے ساتھ ڈسکس یہاں کرنے کا فائدہ ہی کوئی نہیں ہے. کون سنے گا یہاں پہ؟ حکام بالا تک آپ کی آواز کب سے پہنچ رہی ہے؟ ٹھیک ہے, آواز حق اٹھانی چاہیے, اٹھاتے رہنے چاہیے, لیکن آئی تھنک کہ یہ بار بار ایک چیز کو ہم ریپیٹ کرتے ہیں. میں معذرت کے ساتھ, ہم ایک چیز کو بار بار ریپیٹ کر رہے ہیں. کتنا ہی اچھا ہوگا آپ اگر اس میں کچھ اور بھی چیز لے کر آئیں اور یہاں کے جو مسائل ہیں ان کو اجاگر کریں. میں اگر میری کسی بات سے آپ کی دل آزاری ہوئی ہو تو میں معذرت چاہوں. نہیں سر, آپ کی کال ملی ہوئی ہے, آپ یہاں کے مسائل پہ بات کرنا چاہیں آپ بات کریں. نہیں, میں تو سننا چاہتا ہوں. اچھا, بندہ آپ کو سن رہے ہیں نا, ہم تو سن رہے ہیں نا, ٹھیک, اسی لیے سن رہے ہیں کہ اگر آپ یہاں پہ ڈسکس کریں گے تو ہم بھی مستفید ہوں گے. ٹھیک ہے علی حیدر صاحب, بہت مہربانی, بہت شکریہ سر. ایک میں پہلے تھوڑی بات کر رہا ہوں, جیسے انہوں نے کہا یہاں بیٹھ کے, اب تو میڈیا جو ہے وہ اب کوئی علاقائی اس کی باؤنڈریز تو رہ نہیں گئی کہ کہیں آپ بیٹھ کے کہیں کی بات آپ نہیں کر سکتے, اور بات بار بار ریپیٹ کرنے کا مقصد یہی ہے کہ اگر ایک معاملہ ہے, کسی مریض کو کوئی کینسر ہے یا کوئی ایک بیماری ہے, تو بار بار ہم اسی کینسر کی ہی بات کریں گے نا کہ کینسر کیسے ٹھیک ہوگا. اب ہے کینسر اور ہم سر درد کی کیسے ہم بات کریں؟
तो जिस मुल्क की हम बात कर रहे हैं उसी की बीमारी के ऊपर बात कर रहे हैं, और हमारे जो व्यूवर्स हैं, हमारे जो कॉलर्स हैं, उनकी पार्टिसिपेशन से भी पता चलता है कि वो फिक्रमंद हैं उस वतन से जहां पर वो उनका खमीर है, जहां उनका वतन है। बाकी रहा यहाँ के जो मामलात है, यहाँ के जो इश्यूज हैं, यहाँ पर भी हम बात करते हैं। यूके टाइम हमारा एक इवनिंग आवर में भी एक सेगमेंट होता है, दीगर जो प्रोग्राम्स है वो यूके टाइम, यूके एंड यूरोप टाइम जो है वो उस पर बात होती है। तो इसमें एक वजह और भी जनाब भाई, मैं भाई की खिदमत में कहूंगा, जो बात यहाँ पर आजादी से मैं और आप कर रहे हैं, क्या ये पाकिस्तान में अगर हो सकती तो हमें इसकी जरूरत ना थी? वो नहीं हो सकता। अगर वहां पर ये बात हो जाए और इतनी साफ बात हो जाए और ऑनियन हो जाए तो हमें यहाँ बात करने की जरूरत नहीं है। वहां अरशद शरीफ बना दिया जाता है, उसकी कमर पे फूल चढ़ा दिए जाते हैं। बिल्कुल तो फिर कोई तो बात करेगा। ये बड़ी एक वाकई ये कॉलर जो बात कर अभी करके गए हैं, शायद भाई ने सुने भी हों, वो वहां पे तो उधर तो FIR हो जाए उन पे। नहीं, मिसिंग FIR मिसिंग। हाँ जी, वहां पर वो इनके FIR तो ऐसे वहां बीबी बच्चे ऐसे प्ले कार्ड लेके खड़े होते हैं कि अब्बा गायब हो गए, इतने दिन हो गए गायब है अब्बा, मालूम ही नहीं कहाँ है। समझिए, उसमें से कुछ लोग छोड़े जाते हैं, तो बच्चे ना पहचान रहे होते, दाढ़ियां आई भी होती, आंखें फूटी भी होती, ये हशर होता। तो अगर वहां बात हो रही होती तो हमें यहाँ बात करने की जरूरत क्या थी? हमें क्या पड़ी थी? सही बात है जी। तो यहाँ इसीलिए बात वहां से लोग मजबूर जो है, जिनके ऊपर अरसे हयात तंग कर दिया गया है, उनकी कोई तो बात करे। बिल्कुल सही। और बिल्कुल एक मैगजीन प्रोग्राम होता है, इसमें न्यूज जो है या वो सेगमेंट यकीनन जो ज्यादा मामलात हॉट हैं या ज्यादा मामला जो खराब हैं उसी भी बात हो रही है। शुरू में हमने फलस्तीन की बात हुई, पारा चिनार की बात हुई, अब हम कहते हैं कि पारा चिनार क्योंकि पाकिस्तान का हिस्सा है तो उससे बात नहीं करनी। तो ये तो अजीब बात हुई ना कि हम जी वहां से क्योंकि उनके हदूद में आगे हम बात नहीं करेंगे, या नाइंसाफी की अगर हम बात करेंगे तो फिर अगर हम किसी और मुल्क की बात करेंगे ऑटोमेटिकली हम पाकिस्तान की जो व्यूअर्स हैं हमारे, और उस पर वो सुनना चाहते हैं, वो देखना चाहते हैं। यहाँ पर पाकिस्तान की जो कम्युनिटी है वो एक्टिव है, काफी एक्टिव है। वहां पर आप देख लें यूके में मुख्तलिफ सियासी जमातों की विंग्स यहाँ पे मौजूद हैं, यहाँ पे जलसे जुलूस, इवन जो प्राइम मिनिस्टर यहाँ पे अभी 16 महीने गुजरे यही कबीना के इजलास इधर ही होते रहे हैं। तो ये सारा कुछ मामला जो है वो मीडिया तो हम वही है कि जो एक अक्स है या जो हाँ जी लेकिन ये है कि ऐसा नहीं है कि यहाँ के जो मामला है उनसे बेखबर है। हमारे प्रोग्राम्स में MPs, काउंसलर्स या ये जो भी यहाँ के जो इश्यूज हैं उस पर हम बात करते रहें, लेकिन आज हम मजीद ना तो उधर की बात कर सकेंगे क्योंकि टाइम खत्म हो गया, और ना ही यहाँ की बात कर सकेंगे। तो मुसीब भाई आखिर में अगर आप कुछ कहना चाहें। बस उम्मीद का दामन जो है वो थामे में, और परवरदिगार की जात से बड़ी उम्मीद है कि इंशाअल्लाह पाकिस्तान जो कि एक दीन के नाम पर, इंसानियत के नाम पर, दो कौमी नजरिए के तहत वजूद में आया था, खुदा रहम फरमाएगा और वहाँ के जो मजलूम लोग हैं उनकी जो है वो दादरसी करेगा इंशाअल्लाह। उसके बंदे हैं वो, जिस सख्त मुसीबत और तर्क और बेसरो सामानी में जिंदगी गुजार रहे हैं, परवरदिगार इंशाअल्लाह उनकी बेसरो सामानी का कुछ इजाला फरमाएगा इंशाअल्लाह। इसी के साथ जो है खुदा की तरफ लेके बढ़ेंगे इंशाअल्लाह। बिल्कुल सही, बहुत शुक्रिया।